अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज हम रीड करने जा रहे हैं इमरान सीरीज़ पीकॉक एपिसोड का पार्ट 2 जो कि तहरीर है मज़हर कलीम एमए की। चलिए शुरू करते हैं। ओह ओह, यहाँ क्या हुआ है? कैप्टन शकील ने कदरे चीखते हुए कहा था, और फिर वो दोनों ही इज़्तिरारी अंदाज में कार से उतरकर अहाते की अंदर की तरफ दौड़ने लगे थे। लेकिन उसके साथ साथ अपनी तरबियत की वजह से वो बेहद चौकन्ना भी नजर आ रहे थे। ये तो मिलिट्री इंटेलिजेंस का कैप्टन एहसान है। मैं इसे जानता हूँ। और ये सब मुसल्ले लोग। वेरी बैड। यहाँ कारों और जीपों के टायरों के भी निशान हैं। इसका मतलब है कि यहाँ कोई बहुत खौफनाक वारदात हुई है, सफदर ने कहा जबकि कैप्टन शकील इन कमरों की जानिब बढ़ा था जिनके दरवाजे खुले हुए थे। उसने एक कमरे के अंदर जाकर देखा और फिर बाहर आ गया था। यहाँ भूसे के ढेर हैं और इन ढेरों का अंदाज बता रहा है कि यहाँ कुछ लोग छुपे हैं। कैप्टन शकील ने वापस आकर कहा था, तमाम लाशों को लगने वाली गोलियों का रुख बता रहा था कि इस गोदाम से गोलियां मारी गई हैं और इन सब की उस और इन सब की इस कमरे की तरफ पुश थी और गोलियां चलाने वाले तरबियत याफ्ता निशानाबाज थे। उनके निशाने बिल्कुल दुरुस्त थे और गोलियां भी सीधी पुश में दाखिल होकर दिल में उतर गईं। सफदर ने कहा, और फिर इसके साथ ही उसने जेब से सेलफोन निकाला, उसके बटन प्रेस कर दिए थे। उसने उसे महफूज किया और फिर तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। किसे फ़ोन करें? कैप्टन शकील ने कहा था। मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ कर्नल शाह को, सफदर ने जवाब दिया था। यस, कर्नल शाह बोल रहा हूँ। इसी लम्हे एक भारी सी आवाज़ आई थी। कर्नल साहब, मैं स्पेशल पुलिस का सफदर बोल रहा हूँ। आपको मेरे और मेरे साथी कैप्टन शकील के बारे में ब्रीफ किया गया था, सफदर ने कहा। ओह हाँ, यस, फरमाइए, क्यों फ़ोन किया? दूसरी तरफ से इस बार चौंक कर कहा गया। एयरपोर्ट के अगबी इलाके में एक अहाते में आपके कैप्टन एहसान के साथ 7 मजीद कमांडोज की लाशें पड़ी। कैप्टन एहसान को मैं जानता हूँ और पहचानता भी हूँ, इसलिए मैं आपको बराह रास्त फ़ोन कर रहा हूँ, सफदर ने कहा था। क्या कह रहे हैं आप? ये कैसे मुमकिन हुआ है? ओह ओह, वेरी बैड। मैं खुद आ रहा हूँ वहाँ, दूसरी तरफ से इंतहाई बौखलाए हुए लहजे में कहा गया, और उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया। सफदर ने फ़ोन ऑफ करके उसे दोबारा ऑन किया और फिर एक बार फिर तेज़ी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। अब कहाँ कॉल कर रहे हो? कैप्टन शकील ने हैरत भरे लहजे में कहा। चीफ को, क्योंकि मुझे शुबा है कि असल अल अब्बास को यहाँ से ले जाया गया है और उसे अगवा कर लिया गया है। अगर नकली यहाँ आता तो इसके लिए इस कदर खुफिया कार्रवाई न की जाती। सफदर ने नंबर प्रेस करते हुए कहा। एक्स2। राब्ता होते ही चीफ की मखसूस आवाज़ आई थी। सफदर बोल रहा हूँ जनाब, एयरपोर्ट के अगबी इलाके से, सफदर ने मुअद्दबाना लहजे में कहा, और फिर उसने कैप्टन अहमद रजा की बताई हुई सारी बात दोहरा दी थी। इसके बाद उसने एयरपोर्ट की अगबी तरफ अहाते में लाशों के बारे में तफसील बता दी, और यह भी बता दिया कि उसने मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ को भी फ़ोन कर दिया और वो खुद यहाँ आ रहे हैं। कर्नल शाह ने अगर ये प्लानिंग की है तो फिर इंतहाई अहमकाना प्लानिंग की है, और प्लानिंग बता रही है कि यहाँ असल अल अब्बास को लाया गया था। कैप्टन अहमद रजा को भी गलत बताया गया है। वेरी बैड। इसका मतलब है कि हुकूमत की इंतहाई कोशिशों के बावजूद कर्नल शाह की गलत प्लानिंग की वजह से असल अब्बास यहूदियों के हाथ लग चुका है। जब कर्नल शाह यहाँ आए तो इनसे मेरी बात करवाओ, दूसरी तरफ से कहा गया, और इसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया। सफदर ने फ़ोन ऑफ करके उसे जेब में डाल लिया था। चीफ भी इसी नतीजे पर पहुंचा है जिस पर हम पहुंचे हैं कि ये सब ड्रामा ही गलत था। यहाँ असल अब अल अब्बास को लाया गया था, सफदर ने कहा तो कैप्टन शकील ने सर इस बात में हिला दिया था। अफंदी और सरीबिया एयरपोर्ट पर मौजूद थे। वो वहाँ मौजूद थे जहाँ पाकेशिया अल हक्काम के साथ साथ तार्की के पाकेशिया में सफ़ीर भी मौजूद थे। अफंदी चूँकि हुकूमत तार्की की तरफ से अल अब्बास और तार्की वफद की हिफाजत के लिए पाकेशिया आया था, इसलिए अफंदी और सर्बिया ने यहाँ पहुँचने के बाद सबसे पहले तार्की के पाकेशिया के सफ़ीर से मुलाकात की थी, और फिर उनकी वजह से वो अपने सेक्शन के 4 अफराद के साथ होटल ग्रैंड पहुँच चुके थे, जहाँ तार्की वफद और उनके साथ आने वाले बैनुल अक़वामी खुफिया तंजीम मता के सरबराह अल अब्बास पाकेशिया पहुँच रहे थे। उन्हें मालूम था कि पाकेशिया हुकूमत ने भी अल अब्बास और तार्की वफद की हिफाजत के लिए फुल प्रूफ इक़दाम किए होंगे, और इन्हें इन इंतज़ामात की तफसील का बखूबी इल्म था। इसलिए वो अपनी जगह पर मुतमईन थे कि यहूदी एजेंट अल अब्बास के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई में कामयाब ना हो सकेंगे। इस वक्त एयरपोर्ट पर भी उन्होंने हर तरफ फुल प्रूफ इंतज़ामात देखे थे। उन्हें बताया गया कि अल अब्बास तार्की वफद के साथ आ रहे हैं। निशानी के तौर पर उन्होंने लाइट ग्रीन सूट पहना हुआ है और सर से गंजे हैं, जबकि वफद के बाकी मर्द अफराद ने डार्क ब्राउन कलर के सूट पहने हुए हैं, जबकि ख़वातीन अपने मखसूस लिबास में हैं। आला हकाम में सफ़ीर के साथ तार्की वफद से मुलाकात करनी थी और इसके साथ ही होटल ग्रैंड पहुंचना था, और फिर थोड़ी देर बाद तैयारा फ़िज़ा में नज़र आने लग गया तो इन दोनों की दिल की धड़कनें यकलक तेज़ हो गई थी, क्योंकि ये इंतहाई अहम लम्हा था, और इस लम्हे के बाद 3 रोज़ तक पाकेशिया में जो कुछ होगा इसका ख्याल करते उनके दिलों की धड़कनें तेज़ हो रही थीं। काफ़ी देर तैयारा फ़िज़ा में चक्कर ही काटता रहा और फिर एयरपोर्ट के मखसूस रनवे पर उतर गया था।
इसके बाद वो टैक्सी करता हुआ आगे बढ़ने लगा था। उसकी रहनुमाई एक जीप कर रही थी जिस पर फॉलो मी के अल्फाज लिखे हुए थे। तैयारा तकरीबन एयरपोर्ट के अगली आखिरी हिस्से के करीब टैक्सी करता हुआ आगे बढ़ता जा रहा था। फिर एयरपोर्ट की हदूद ख़त्म होने से पहले वो आहिस्ता हुआ और फिर इसके साथ ही उसका टर्मिनल की जानिब रुख हो गया था और जीप की रहनुमाई में वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ अपनी मखसूस जगह पर पहुँच कर रुक गया। रहनुमाई करने वाले जीप मुड़कर तेज़ी से हैंगर्स की तरफ बढ़ गई थी। मुझे तो सब कुछ इंतहाई रोमांटिक लग रहा है, सर्पिया ने कहा तो अफंदी बेख्तियार हंस दिया था। वाकई तुम दुरुस्त कह रही हो, मेरी अपनी भी यही कैफियत है, अफंदी ने जवाब दिया। उसी लम्हे आला हकाम की 4 कारें तेजी से तैयारे की तरफ बढ़ने लगी थी। उनकी दाएं बाएं मुसल्लह कमांडोज की जीपें थीं, जो कि तैयारे के अगबी हिस्से में सीढ़ी लगाई गई थी और कारें भी अगबी हिस्से में ही जाकर रुकी थी, इसलिए उन्हें बस कारों और 2 जीपों के अगबी हिस्से ही नजर आ रहे थे। चल वो बात चारों बुलेट प्रूफ और बम प्रूफ कारें तेजी से चलती हुई तैयारे के अकब से नमूदार हुई और फिर तेजी से एक अलहदा रास्ते की जानिब बढ़ती चली गई। थोड़ी देर के बाद वो उस अलहदा रास्ते से घूमकर नजरों से गायब हो गई थी और इसके साथ ही टर्मिनल से सायरन बजने लगा। ओके, अब यहाँ की टेंशन तो खत्म हुई, अब चलो होटल, सर्बिया ने एक तवील सांस लेते कहा। हाँ चलो, अफंदी ने जवाब दिया। फिर थोड़ी ही देर बाद वो होटल की तरफ से दी गई मखसूस कार में सवार एयरपोर्ट से निकलकर होटल ग्रैंड की जानिब बढ़ते चले गए। कॉन्फ्रेंस कब से शुरू होनी है? सीट पर बैठी हुई सर्बिया ने कहा। कल से, आफंदी ने जवाब दिया। इसका मतलब है कि आज का बाकी दिन और रात अलाहाबाद साहब होटल में ही गुजारेंगे, सर्बिया ने कहा। जाहिर है अब वो आम सयाह की तरह शहर की सयाहत तो करने नहीं जाएंगे, आफंदी ने कद्दे झुलाए हुए लहजे में जवाब दिया तो सर्बिया बेख्तियार हंसती। तुम भला मिर्चें क्यों चबा रहे हो, कोई खास वजह? सर्बिया ने हंसते हुए कहा। न जाने क्या बात है, जब से अलाहाबाद साहब आए हैं मेरे जहन और असाब पर बोझ सा पड़ गया, आफंदी ने कहा था। ये तो होना ही था, अब उनकी हिफाजत के लिए हमें दिन रात काम करना होगा, इसीलिए बोझ तो पड़ना है। लेकिन तुम तवील अरसे से काम कर रहे हो, तुम्हें तो ऐसा बोझ नहीं महसूस होना चाहिए, सर्बिया ने कहा था। ये बात नहीं है कि मैं काम की वजह से बोझ महसूस कर रहा हूँ, बल्कि मुझे यूं महसूस कर रहा है जैसे कोई बात गलत हो गई है। बहरहाल ठीक है, होटल जाकर ज़रा फ्रेश हो जाऊंगा, फिर सब ठीक हो जाएगा, अफंदी ने जवाब देते कहा। और फिर थोड़ी ही देर बाद वो होटल ग्रैंड जहाँ तारकी वफद और अब्बास ठहरे हुए थे पहुंच चुके थे। इस वक्त यहाँ इंतहाई सख्त पहरा था और हर तरफ मुसल्लह कमांडोज घूमते फिर रहे थे। सख्त तरीन चेकिंग के बाद अफंदी और सर्बिया को होटल में दाखिल होने की इजाज़त मिल गई थी और वो अपने मखसूस कमरे में आ गए थे। मैं ज़रा फ्रेश हो जाऊँ, तुम उस दौरान हॉट कॉफ़ी मंगवा लो, अफंदी ने कहा और वॉशरूम की तरफ बढ़ गया था, जबकि सर्बिया ने फ़ोन का रिसीवर उठाकर रूम सर्विस वालों को कमरों में हॉट कॉफ़ी भिजवाने का कहा था। थोड़ी ही देर बाद हॉट कॉफ़ी सर्व कर दी गई और अभी सर्बिया ने अपने कप से एक घूंट ही लिया था कि अफंदी भी मुस्कुराता हुआ आ गया था और फिर वो दोनों बैठकर कॉफ़ी पीने लगे। उसी लम्हे फ़ोन की घंटी बज उठी तो अफंदी ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया। यस, अफंदी बोल रहा हूँ, अफंदी ने कहा। अबू सलाम बोल रहा हूँ, तो मेरे कमरे में आ जाओ, रूम नंबर 220। दूसरी तरफ से एक भारी सी आवाज़ सुनाई दी। मैं अकेला हूँ या सर्बिया को भी साथ लेकर आऊँ जनाब, अफंदी ने सर्बिया की तरफ देखते कहा तो सर्बिया ने चौंक कर उसकी जानिब देखा। इसे भी ले आओ, दूसरी तरफ से कहा गया। फिर इसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया। अफंदी ने रिसीवर रख दिया था। कौन था और मेरा नाम किस सिलसिले में लिया गया? सर्बिया ने कहा था। अबू सलाम साहब अपने कमरे में कॉल कर रहे हैं हमें। मैंने तो पूछ लिया कि सर्बिया को साथ ले आऊं या नहीं, तो उन्होंने कहा इजाज़त दे दी, आ जाओ, अफंदी ने कहा और इसके साथ ही वोट कर खड़ा हो गया था। अबू सलाम साहब कॉल क्यों कर रहे होंगे? सर्बिया ने उठते हुए कहा। क्या कहा जा सकता है? बहरहाल अब्बास साहब की हिफाजत के बारे में कोई बात तो करनी करनी चाहिए, कोई बात करना चाहते होंगे, क्योंकि आज का मेन इशू तो यही है, अफंदी ने दरवाजे की तरफ बढ़ते कहा। और फिर थोड़ी ही देर बाद वो दोनों अबू सलाम के कमरे के बंद दरवाजे के पास पहुंच चुके थे। अबू सलाम अब्बास साहब के नाइब थे और तारकी में मता के हेडक्वार्टर को अबू सलाम ही कंट्रोल करते थे। दूसरे लफ्ज़ों में वो मता के ऑपरेशनल चीफ थे। चंद लम्हों बाद दरवाज़ा खुला और अबू सलाम खुद दरवाजे पर मौजूद थे। आइए आइए, खुश आमदी, अबू सलाम ने मुस्कुराते कहा और एक तरफ हट गए थे। कॉल करने का शुक्रिया जनाब, अफंदी ने सलाम दुआ की और फिर दुआ फ़िक्रात की अदायगी के बाद कहा। इस दौरान वो एक मेज़ के गिर्द कुर्सियों पर बैठ गए थे। मैंने आपको इसलिए कॉल किया है कि क्या आपका पाकिस्तान के मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ से कोई राब्ता है? अबू सलाम ने कहा। मिलिट्री इंटेलिजेंस चीफ के से राब्ता तो नहीं जनाब, लेकिन आप क्यों पूछ रहे हैं? अफंदी ने चौंक कर कहा। मैं अब्बास साहब की खैरियत मालूम करना चाहता हूँ, अबू सलाम ने कहा तो अफंदी और सर्बिया को यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने उन्हें नाकाबिले यकीन बात कर दी। अबू सलाम साहब, ये आप क्या कह रहे हैं? अब्बास साहब तो इसी होटल में मौजूद हैं, इनकी खैरियत मालूम करने के लिए पाकिस्तान के मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ से राब्ता करने की क्या ज़रूरत है? अफंदी ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा, जबकि सर्बिया के चेहरे पर भी इंतहाई हैरत के तासुरात नुमायां तौर पर वाज़ेह थे। आप तार्की के सीक्रेट सर्विस के रुकन हैं,
مجھے تو یہی بتایا گیا تھا، ابو سلام نے کہا۔ جی ہاں، آپ کو درست بتایا گیا تھا، لیکن افندی نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ آپ دونوں کے چہروں پر شدید حیرت دیکھ کر میں نے پوچھا، میں نے تو یہی سمجھا کہ آپ کو اصل پلاننگ کا علم ہوگا، لیکن یہ پلاننگ شاید آپ سے بھی سیکریٹ رکھی گئی۔ لیکن اب چونکہ بات کھل گئی ہے تو اسی لیے میں بتا دیتا ہوں کہ ہوٹل میں موجود العباس اصلی العباس نہیں ہے۔ یہ ان کی ہم شکل کہہ لیں یا پھر نقل کہہ لیں۔ اصل العباس پاک ایشیا ملٹری انٹیلیجنس کے چیف کرنل شاہ کی تحویل میں اور ملٹری انٹیلیجنس کے ہیڈ کوارٹر میں ہیں اور آخر تک ہی وہیں رہیں گے۔ وہیں سے وہ میٹنگ ہال پہنچیں گے اور پھر واپس ملٹری انٹیلیجنس ہیڈ کوارٹر چلے جائیں گے۔ ابو سلام نے کہا تو افندی اور سربیہ دونوں ابو سلام کو اس انداز میں دیکھ رہے تھے جیسے بچے کسی شوبدے باز کو دیکھتے کہ نہ جانے اب وہ کیا شوبدہ دکھائے گا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں جناب؟ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ افندی نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ پاک ایشیا کے سیکرٹری وزارت خارجہ سر سلطان کی سفارت پر ایسا ہوا ہے اور مجھے اب ان سے رابطہ کرنا ہوگا۔ ابو سلام نے کہا، لیکن جناب وہ کب وہاں گئے؟ ایئرپورٹ پر تو ایسا نہیں ہوا تھا، افندی نے کہا تھا۔ جہاز جب مڑا تو وہاں طیارے کے عقبی حصے میں اصل العباس کو اتارا گیا تھا، جہاں ملٹری انٹیلیجنس کا کیپٹن احسان موجود تھا۔ وہ انہیں لے کر وہاں سے قریب ہی ایک احاطے میں گیا ہوگا اور پھر وہ وہاں سے خاموشی سے ملٹری انٹیلیجنس کے ہیڈ کوارٹر پہنچ گئے ہوں گے۔ میں صرف کنفرم کرنا چاہتا ہوں، آپ سے بات ہو گئی ہے؟ ابو سلام نے کہا تو افندی اور سربیہ نے ایک دوسرے کو معنی خیز نظروں سے دیکھا، جبکہ ابو سلام نے ہاتھ بڑھا کر سامنے میز پر پڑے ہوئے فون کا ریسیور اٹھا لیا تھا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ پاس بیٹھتے ہوئے افندی نے ہاتھ بڑھا کر خود ہی لاؤڈر کا بٹن پریس کر دیا تو ابو سلام نے صرف سر ہلانے پر اکتفا کیا۔ دوسری طرف گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دی اور پھر ریسیور اٹھا لیا گیا۔ PA2 سیکرٹری خارجہ۔ رابطہ قائم ہوتے ہی ایک مدمانہ آواز سنائی دی۔ ابو سلام بول رہا ہوں، تارکی سے سر سلطان سے بات کروائیں۔ ابو سلام نے کہا، ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ہیلو، سلطان بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک بھاری پروقار آواز سنائی دی تھی۔ ابو سلام بول رہا ہوں، سر سلطان۔ ہیلو، سلطان بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک بھاری اور پروقار آواز سنائی دی۔ ابو سلام بول رہا ہوں، سر سلطان۔ میں نے آپ کو ڈسٹرب کیا ہے، اس لیے معافی چاہتا ہوں۔ آپ کی سفارش پر اصل اور نقل العباس صاحبان کا سلسلہ بنایا گیا تھا اور اصل العباس کو خوشی سے پاک ایشیا ملٹری انٹیلیجنس کے حوالے کر دیا گیا۔ ابو سلام نے کہا، ہاں تو اب کیا ہوا ہے، کوئی خاص بات؟ سر سلطان نے کہا، میرے پاس ملٹری انٹیلیجنس کے چیف کرنل شاہ کا نمبر نہیں اور میں العباس صاحب سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ ابو سلام نے کہا، نمبر تو میرا پی آپ کو بتا دیتا، لیکن جہاں تک العباس صاحب سے بات کرنے کا تعلق ہے تو آپ ان سے بات نہ کریں، کیونکہ جس مقصد کے لیے یہ ڈبل پلان بنایا گیا ہے وہ اکثر فیل ہو جائے گا۔ آپ کرنل شاہ سے بات کر لیں، وہ آپ کے بارے میں جانتے ہیں۔ سر سلطان نے بڑے باوقار لہجے میں کہا۔ اوکے ٹھیک ہے جناب، ابو سلام نے کہا۔ ہیلو سر، PA بول رہا ہوں، کرنل شاہ صاحب کا نمبر نوٹ کریں۔ PA کی آواز سنائی دی اور پھر اس نے نمبر بتا دیا تو ابو سلام نے کریڈل دبا دیا تھا۔ سر سلطان ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ العباس سے بات نہ کریں۔ اب مجھے سمجھ آ گئی ہے، یہ انتہائی محفوظ پلان ہے، اسے یقیناً یہودی ایجنٹس دھوکہ کھا جائیں گے۔ افندی نے کہا، کرنل شاہ سے تو بات کی جا سکتی ہے، ابو سلام نے کہا اور پھر نمبر پریس کرنے شروع کر دی۔ یس، PA2 کرنل شاہ بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک مردانہ آواز سنائی دی، میں تارکی سے ابو سلام بول رہا ہوں، کرنل شاہ سے بات کروائیں۔ ابو سلام نے کہا، آپ ہولڈ کریں، وہ خصوصی میٹنگ میں ہیں، میں ان سے بات کرتا ہوں۔ PA نے جواب دیتے کہا، ہیلو، کرنل شاہ بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ بولنے والے کا لہجہ گھبرایا ہوا تھا۔ ابو سلام بول رہا ہوں، کیا تمام پلان درست جا رہا ہے؟ ابو سلام نے کہا، ابو سلام صاحب، آپ سے تو چھپایا نہیں جا سکتا، معاملات پلٹ چکے ہیں، ہمارے کمانڈوز اور کیپٹن کو ہلاک کر دیا گیا ہے اور العباس صاحب غائب ہیں۔ اسی سلسلے میں میٹنگ ہو رہی ہے۔ اس وقت پورے دارالحکومت میں العباس صاحب کی زبردست تلاش جاری ہے اور ہمیں یقین ہے کہ ہم جلد ہی انہیں واپس لے آئیں گے، آپ بے فکر رہیں۔ دوسری طرف سے کہا گیا تو ابو سلام کے ہاتھ سے ریسیور نکل کر ایک دھماکے سے نیچے گرا، جبکہ افندی اور سربیہ کے چہرے جیسے پتھروں میں تبدیل ہو چکے تھے۔ العباس اغوا ہو گئے؟ اوہ، ابو سلام کے منہ سے بین کرتی ہوئی آواز نکلی اور ان کے ساتھ ان کا جسم کرسی پر ڈھلک گیا تھا، وہ بے ہوش ہو چکے تھے۔ ٹیلی فون کی گھنٹی بجتے ہی ساتھ بیٹھی ہوئی ہاسکی نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا تھا۔ یس، ہاسکی بول رہی ہوں، ہاسکی نے کہا۔ کراسبی بول رہا ہوں میڈم۔ دوسری طرف سے کراس کلب کے جنرل مینیجر اور مالک کراسبی کی آواز سنائی دی، اس کا لہجہ بے حد مؤدبانہ تھا۔ کوئی خاص بات؟ ہاسکی نے کہا، میڈم آپ کی نگرانی کی جا رہی ہے، نگرانی کرنے والے یہاں کے مقامی لوگ ہیں اور میں نے جو معلومات حاصل کی ہیں ان کے مطابق ریڈ پینتھرز کلب کا مالک کریفورڈ ہے، جس کا تعلق تارکی سے ہے، اور تارکی سیکرٹ سروس کا رکن افندی اور اس کی نائب سربیہ ان دنوں یہاں موجود ہیں اور وہ دونوں کریفورڈ سے
मिलते रहते हैं। दूसरी तरफ से क्रॉसबी ने तफसील से बात करते हुए कहा, मुझे मालूम है, मैंने सर्बिया को चेक किया है, इसीलिए मैंने बिजनेस के लोगों से मुलाकातें शुरू कर दी ताकि वो मेरे असल मकसद तक पहुंच ना सकें। मुझे इन लोगों की फिक्र नहीं, मुझे असल मिशन पर काम करना है। तुम मुझे इस बारे में बताओ कि क्या करना है, क्योंकि अब वक्त बेहद कम रह गया है। हॉस्की ने जवाब देते कहा, एक अहम पेशरफ इस सिलसिले में हुई है। मेरी बात मिलिट्री इंटेलिजेंस के एक कर्नल से हुई है। वो बेहद लालची आदमी है और एक्रीमिया शिफ्ट होने का इंतहाई ख्वाहिशमंद है। मैंने उसे कॉल किया, मैं उसकी आपसे मुलाकात करवा दूंगा। आप उसे भारी मुआवजा अदा कर दीजिएगा और इससे इस मामले में इंतहाई खुफिया मालूमात हासिल की जा सकती हैं। क्रॉसबी ने जवाब देते कहा, क्या वो आदमी काबिल एतबार है? क्योंकि मुझे मालूम है कि ये एशियाई लोग सिर्फ मुआवजा वसूल करने के लिए अपनी तरफ से कहानियां बनाकर दूसरों को अहमद बनाने में खासे माहिर होते हैं। हॉस्की ने कहा था, वो मेरे क्लब का तवील अरसे से मेंबर है। मैं उसे अच्छी तरह जानता हूँ। वो लालची ज़रूर है, भारी मुआवजा उसकी कमज़ोरी है, लेकिन वो गलत बात नहीं करता और आज तक उसने कभी कोई गलत बात नहीं की। इसीलिए अगर वो रजामंद हो गया तो फिर जो कुछ वो बताएगा वो 100% दुरुस्त होगा। क्रॉसबी ने एतमाद भरे लहजे में जवाब देते कहा, ओके, फिर कहाँ से मुलाकात हो सकेगी और कब? हॉस्की ने कहा था, मैं उससे फ़ोन पर बात करके आपको कॉल करता हूँ। क्रॉसबी ने कहा, ये सोच लो कि अब हमारे पास मजीद वक्त नहीं है। आज रात का वक्फा है, कल वो लोग यहाँ पहुँच जाएंगे और इसीलिए हमने जो करना है फौरी करना है। हॉस्की ने कहा था, मैं समझता हूँ मैडम। क्रॉसबी ने जवाब देते कहा, ओके, फौरी बात करो और करवाओ। मैं तुम्हारी कॉल का इंतज़ार करूँगी। हॉस्की ने कहा और उसके साथ ही रिसीवर रख दिया। इसी लम्हे कमरे का दरवाज़ा खुला और डेविड और क्रोनर अंदर दाखिल हुए। मैडम, आप यहाँ बैठी ही रहेंगी या फिर कुछ करना भी है? डेविड ने कुर्सी पर बैठते कहा, तुम्हारा क्या ख्याल है, हमें क्या करना चाहिए? हॉस्की ने बजाय बुरा मनाते मुस्कुराकर कहा, कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। डेविड ने कहा, मैं बताता हूँ मैडम, जो कुछ अब तक मालूम हो चुका है इसके मुताबिक तारकी वफद जिसके साथ अलाबास आ रहा है होटल ग्रैंड में रहेगा और होटल ग्रैंड मुकम्मल तौर पर खाली करके मुसल्लह फौजी कमांडोज के हवाले कर दिया गया है। और हमने अलाबास को हलाक नहीं करना जो हमारे लिए बेहद आसान काम होता, बल्कि अगवा करना है जो सबसे मुश्किल काम है। इसलिए हमें होटल ग्रैंड से अगवा करने का मुश्किल मिशन मुकम्मल करना है। हमें इस बारे में सोचना होगा। क्रोनर ने कहा, होटल ग्रैंड का नक्शा और वहाँ मौजूद हिफाजती इंतजामात की तफसील हमें मिल चुकी है और हमने इस पर बहुत गौर कर लिया है। लेकिन इस होटल की बनावट ऐसी है कि वहाँ दाखिल होना और फिर किसी आदमी को अगवा करके निकाल कर ले जाना तकरीबन क्या हतमी तौर पर नामुमकिन है। इसीलिए हमने ये आइडिया ड्रॉप कर दिया और इस आइडिया पर सोचा है कि जब ये रास्ते में होंगे तो इन पर हमला किया जाएगा। लेकिन क्या आइडिया भी नामुमकिन नज़र आया क्योंकि इंतजामात ही ऐसे हैं। बुलेट प्रूफ और बम प्रूफ कारों के ऊपर जंगी हेलीकॉप्टर, ऐसी सूरत में हम क्या कर सकते हैं? अब हमारे अंदर माकूबल फितरत कुव्वतें तो हैं नहीं। हॉस्की ने कहा था, तो फिर अपना मिशन कैसे मुकम्मल करेंगे? डेविड ने कहा, हमारा काम कोशिश करना है। हमें यकीन है हमारी कोशिश जारी रही तो कोई ना कोई रास्ता तो निकल ही आएगा। हॉस्की ने कहा। फिर उससे पहले कि मजीद कोई बात होती फ़ोन की घंटी बज उठी थी। हॉस्की ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया था। यस, हॉस्की बोल रही। हॉस्की ने कहा। क्रॉसबी बोला, हाँ मैडम। दूसरी तरफ से क्रॉसबी की आवाज़ सुनाई दी। यस, क्या रिपोर्ट है? हॉस्की ने कहा, कर्नल से बात हो गई, वो निफ्स घंटे में मेरे पास पहुंच रहा है। आप भी आ जाएं ताकि फाइनल बात हो सके। क्रॉसबी ने कहा था। ठीक है, मैं डेविड और क्रोनर के साथ आ रही हूँ, हॉस्की ने कहा और रिसीवर रखकर उठ खड़ी हुई। चलो तुम दोनों भी मेरे साथ चलो, हमने क्रॉस क्लब पहुंचना है, हॉस्की ने उठते कहा। वहाँ कोई खास बात? डेविड ने उठते हुए कहा तो हॉस्की ने क्रॉसबी से होने वाली तमाम बातचीत दोहरा दी थी। क्रॉसबी सही आदमी है, अगर वो इतना पुरएतमाद है तो फिर ज़रूर कोई ना कोई रास्ता निकल आएगा, क्रोनर ने कहा। थोड़ी देर बाद उनकी कार खासी तेज़ रफ्तारी से इस क्लब की जानिब बढ़ती जा रही थी। तकरीबन निफ्स घंटे बाद वो क्रॉस क्लब के स्पेशल ऑफिस में बैठे हुए थे। क्रॉसबी या कोई दूसरा आदमी वहाँ मौजूद नहीं था, लेकिन थोड़ी देर बाद बैरूनी दरवाज़ा खुला और क्रॉसबी अंदर दाखिल हुआ। इसके पीछे एक मकामी आदमी था जिसकी थोड़ी की मखसूस बनावट बता रही थी कि वो फितरतन लालची आदमी है। ये कर्नल शफकत है, मिलिट्री इंटेलिजेंस के ऑपरेशन चीफ, और ये मैडम हॉस्की और उनके माता है डेविड और क्रोनर। इनका ताल्लुक इक्रीमिया की सबसे खुशहाल रियासत पोर्टलैंड से है। क्रॉसबी ने कर्नल और हॉस्की और उसके साथियों का बाहिमी तारुफ करवाते कहा और हॉस्की ने वाज़ेह तौर पर देखा कि खुशहाल रियासत के अल्फाज सुनते ही कर्नल शफकत की आंखों में लालच की चिराग जल उठे थे। आप क्या मालूम करना चाहते हैं? कर्नल शफकत ने कहा। अलाबास के बारे में हतमी मालूमात, हॉस्की ने जवाब दी। किस किस्म की मालूमात? कर्नल शफकत ने कहा। ऐसी मालूमात जिनसे हमें मालूम हो सके कि अलाबास की हिफाजत के लिए मिलिट्री इंटेलिजेंस ने हतमी और खुफिया प्लानिंग क्या की है, हॉस्की ने कहा था। आप अलाबास के खिलाफ क्या कार्रवाई करना चाहते हैं? कर्नल शफकत ने कहा। हम क्या कार्रवाई कर सकते हैं जहाँ इस कदर ज़बरदस्त हिफाजती इंतजामात हों
اور ہمیں कार्रवाई करने की क्या ज़रूरत? हमने मालूमात एक तंजीम को मुहैया करनी है और बस। हॉस्की ने जवाब देते कहा। आप कितना मुआवजा दे सकती हैं? कर्नल शौकत ने कहा। आप खुलकर बात करें, खुलकर, ताकि मामले को फाइनल टच दिया जा सके। हॉस्की ने कहा था। मैं आपको ऐसी मालूमात मुहैया कर सकता हूँ जिसका इल्म सिवाय मेरे, चीफ कर्नल शाह और एक कैप्टन और 5-6 मिलिट्री कमांडोज के और किसी को भी नहीं, और ये मालूमात आपकी तंजीम को बहुत फ़ायदा दे सकती है। कर्नल शौकत ने कहा। आप मुआवजे की बात करें, क्योंकि हो सकता है कि आप इतना ज़्यादा मुआवजा तलब करें जो हम कबूल ना कर सकें। मज़ीद बात जल्द अज जल्द ख़त्म हो सके तो बेहतर। हॉस्की ने कहा। मैं 50 लाख डॉलर्स लूँगा, इससे $1 भी कम नहीं। कर्नल शौकत ने कहा। मालूमात हतमी होंगी? हॉस्की ने कहा। हाँ, 100% हतमी। कर्नल शौकत ने जवाब दिया। ठीक है, क्रॉसबी, इन्हें 50 लाख डॉलर्स का अपना चेक दे दें ताकि इन्हें एतबार आ सके। हॉस्की ने कहा था। ओके, क्रॉसबी ने कहा, और फिर जेब से चेक बुक निकाल कर उसने इसका एक अलहदा सा चेक बना दिया था और इस पर कर्नल शौकत का नाम लिखकर रकम इंदराज करके इस पर दस्तखत कर दिए थे, और फिर उसने ये चेक कर्नल शौकत की तरफ बढ़ा दिया था। शुक्रिया, कर्नल शौकत ने बड़े मुसरत भरे लहजे में कहा, और चेक को देखकर उसने उसे तह किया, अपनी जेब में रख लिया। तो सुने, एक ऐसा राज जो आपको अरबों डॉलर्स के एवज भी नहीं मिल सकता। मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ कर्नल शहबाज शाह ने खुफिया प्लान बनाया। तारकी से कल वफद के साथ 2 हमशक्ल अलाबास आएंगे। एयरपोर्ट के अगबी अहाते की तरफ वीरान अहाता है। वहाँ मुसल्लह मिलिट्री कमांडोज तैनात होंगे। इनका इंचार्ज कैप्टन एहसान होगा। वहाँ कादियान और जीपें मौजूद होंगी। तैयारा जब वहाँ से गुजरेगा तो अगबी तरफ से असल अल अब्बास उतर जाएगा और तैयारे की ओट की वजह से किसी को भी मालूम ना हो सकेगा। फिर वहाँ झाड़ियों में कैप्टन एहसान मौजूद होगा। वो अल अब्बास को लेकर इस अहाते में आ जाएगा और फिर मुसल्लह कमांडोज के पहरे में वो असल अल अब्बास को मिलिट्री इंटेलिजेंस के हेडक्वार्टर पहुँचा देगा, जबकि नकली अल अब्बास सबके सामने एयरपोर्ट पर वफद के साथ होगा और होटल ग्रैंड पहुँच जाएगा, और इसे ही सब लोग असली समझेंगे, जबकि असल अल अब्बास महफूज हो जाएगा। कर्नल शौकत ने कहा। ये आप क्या कह रहे हैं? क्या वाकई आप सच बोल रहे हैं? हॉस्की ने हैरत भरे लहजे में कहा। 100% सच, लेकिन मेरा नाम सामने नहीं आना चाहिए। कर्नल शौकत ने जवाब देते कहा। नहीं आएगा, ये हमारी गारंटी। इस बार क्रॉसबी ने जवाब देते कहा। कर्नल, मिलिट्री इंटेलिजेंस के लोग इस अहाते में पहुंचेंगे और कब तैयारा एयरपोर्ट पहुंचेगा? हॉस्की ने कहा था। तैयारा 8 बजे एयरपोर्ट पर पहुंचेगा और हमारे आदमी कैप्टन एहसान की सरकर्दगी में इस अहाते से 3 घंटे पहले पहुंच जाएंगे। कर्नल शफकत ने जवाब देते कहा। ठीक है क्रॉसबी, तुम मेरी बात सुनो। हॉस्की ने उठते कहा। यस मैडम। क्रॉसबी ने भी कुर्सी से उठते कहा। चंद मिनट रुक जाओ, हम 2 बातें करके अभी आ रहे हैं। तुम्हें फिर इजाज़त होगी, हॉस्की ने मुस्कुराते कहा। चलो, तुम्हारे कहने पर मजीद रुक जाता हूँ, वरना मैं जो कुछ जानता था वो मैंने बता दिया, मजीद कुछ नहीं बता सकता। कर्नल शफकत ने दोबारा कुर्सी पर बैठते हुए कहा तो हॉस्की क्रॉसबी के साथ अगबी कमरे में चली गई। हॉस्की ने दरवाज़ा अंदर से बंद किया। सुनो क्रॉसबी, अगर ये कर्नल सच कह रहा है तो हमारे हाथ एक शानदार चांस मौजूद है। हम इन मुसल्लह कमांडर्स को हिलाक करके अल अब्बास को ले उड़ेंगे। जब तक अल अब्बास यहाँ मौजूद है, इस कर्नल शफकत की लाश तक किसी को नहीं मिलनी चाहिए। क्या तुम इसे कवर कर सकते हो? हॉस्की ने आहिस्ता से कहा था। यस मैडम, इंतहाई आसानी से। क्रॉसबी ने कहा था। सुनो, इसे फौरी तौर पर हलाक नहीं करना और ना ही इसे यहाँ रखना। इसे बेहोश करके किसी ऐसे पॉइंट पर पहुंचा दो ताकि अगर ज़रूरत पड़े तो इसे मजीद मालूमात हासिल की जा सकें, और जब हम कामयाब हो जाएंगे तो इसे हिलाक करके इसकी लाश किसी वीरान इलाके में फेंकवा देंगे। समझ गए? हॉस्की ने कहा था। यस मैडम, अगर आपको मेरे आदमियों की ज़रूरत हो तो मैं इसका बंदोबस्त भी कर सकता हूँ। क्रॉसबी ने कहा था। जो मैंने तुमसे कहा है वो करो। मैं डेविड और क्रोनर के साथ लंबा चक्कर काट कर एयरपोर्ट के अगबी इलाके से रात को पैदल वहाँ पहुँचूंगी ताकि कोई हमें चेक न कर सके, और फिर जब कामयाबी के बाद मैं तुम्हें स्पेशल कॉशन दूंगी तो तुमने बंदरगाह पर मौजूद स्पीड बोट गैलेक्सी के कप्तान रेमंड को रेड अलर्ट कर देना है। समझ गए? हॉस्की ने कहा था। यस मैडम। क्रॉसबी ने जवाब दिया तो हॉस्की ने दरवाज़ा खोला और बाहर आकर उसने डेविड और क्रोनर को अपने साथ आने का इशारा किया, और वो दोनों उठकर उसके पीछे दरवाजे की जानिब चल पड़े थे, जबकि क्रॉसबी सीधा कर्नल शफकत की जानिब बढ़ा। और इससे पहले कि हॉस्की और उसके साथी कमरे से बाहर निकलते, क्रॉसबी ने बिजली की तेजी से कर्नल शफकत की कनपट्टी पर मुड़ी हुई उंगली की पूरी ज़रब लगा दी, और कर्नल शफकत की चीख गूंज उठी थी। हॉस्की ने मुड़े बगैर दरवाज़ा खोला और बाहर आ गई। डेविड और क्रोनर भी उसके पीछे बाहर आ गए थे। थोड़ी ही देर बाद वो तीनों एक कार में बैठे एयरपोर्ट की तरफ जा रहे थे। हॉस्की ने सामने डैशबोर्ड से एक तयशुदा का नक्शा निकाला था और फिर उसे खोलकर उसने अपने घुटनों पर बिछा लिया था, और फिर उसने नक्शा देखकर कार ड्राइव करते हुए डेविड को हिदायत देना शुरू कर दी। हॉस्की की हिदायत के मुताबिक डेविड कार चलाता रहा। अब वो एक वीरान से इलाके में पहुंच चुके थे, जहां दरख्तों के एक घने झुंड के अलावा और कोई इमारत नहीं थी। दूर दूर तक बस झाड़ियां फैली हुई थी।
باقاعدہ سڑک بھی درختوں کے اس جھنڈ سے کافی پہلے بائیں طرف کو مڑ گئی تھی، جہاں سے آگے وہ کسی اور شہر کی طرف جاتی تھی۔ گاڑی اس جھنڈ میں چھپا کر کھڑی کر دو، آگے ہم نے پیدل چلنا ہے۔ اور ہاں، باکس میں سے مشین پسٹلز بھی نکال لو، اور سائلنسر بھی، کیونکہ یہاں سائلنسر ہی کام دے گا۔ ہاسکی نے ڈیوڈ سے مخاطب ہو کر کہا، آپ یہاں اتر جائیں میڈم، میں کار جھنڈ میں کھڑی کر کے مشین پسٹل اور سائلنسر لے آتا ہوں۔ ڈیوڈ نے کہا اور کار روک دی تو ہاسکی اور کلونر دونوں نیچے اتر گئے تھے۔ ڈیوڈ نے کار آگے بڑھا دی اور پھر تھوڑی دیر بعد کار جھنڈ کے اندر پہنچ چکی تھی۔ یہ تو باہر سے نظر آئے گی، اس طرح ہم پھنس بھی سکتے ہیں، ہاسکی نے کار کی طرف دیکھتے کہا۔ میڈم کیوں نہ ہم خشک ڈاڑیاں اکٹھی کر کے کار کے اوپر ڈال کر اسے کیموفلاج کر دیں، کلونر نے کہا تھا۔ ہاں یہ ٹھیک رہے گا، ہاسکی نے کہا، پھر اس نے آگے بڑھ کر جھنڈ سے باہر آتے ہوئے ڈیوڈ کے ہاتھ سے بیگ لے لیا تھا۔ تم کلونر کے ساتھ مل کر خشک ڈاڑیاں اٹھا کر کار کے اوپر ڈالو اور کیموفلاج کر دو، ہاسکی نے ڈیوڈ سے مخاطب ہو کر کہا تھا۔ اوہ اچھا، ڈیوڈ نے کہا، اور پھر دونوں نے مل کر تھوڑی دیر بعد ادھر ادھر سے خشک ڈاڑیاں اکٹھی کر کے کار کو واقعی اس طرح سے کیموفلاج کر دیا کہ اب جب تک کوئی کار تک پہنچ کر اسے چیک نہ کر لیتا، اسے کار نظر نہیں آ سکتی تھی۔ اوکے، اب مشین پسٹلز لے کر اپنی جیبوں میں ڈال لو، اور سائلنسر بھی۔ ہاسکی نے تھیلا کھول کر اس میں سے مشین پسٹلز اور ایک سائلنسر نکال کر اپنی جیب میں ڈال دیا تھا۔ یہ کارروائی ڈیوڈ اور کلونر نے بھی کی، اور پھر اس تھیلے کو ایک بڑی جھاڑی کے پیچھے اس طرح ڈال دیا کہ خصوصی طور پر دیکھے بغیر وہ عام حالات میں نظر نہ آ سکے۔ میڈم ابھی تو طیارہ آنے میں کافی دیر ہے، شاید 4-5 گھنٹے، اتنا پہلے جا کر ہم کیا کریں گے؟ کلونر نے کہا تھا۔ ہم نے وہاں ملٹری انٹیلیجنس سے پہلے جا کر چھپنا ہے، ورنہ یہاں فائرنگ اور لڑائی شروع ہو جائے گی اور پھر پوری فوج نے یہاں حملہ کر دینا ہے، ہاسکی نے کہا، اور پھر وہ سب اپنا رخ موڑ کر ایئرپورٹ کے اگبی علاقے کی طرف بڑھتے چلے گئے تھے۔ تھوڑا سا آگے چلنے کے بعد انہیں کچھ اور دور دیہاتی احاطہ نظر آنے لگا تھا۔ یہ اس پورے علاقے میں اکیلی عمارت تھی۔ یہی وہ احاطہ ہے جہاں العباس کو ایئرپورٹ سے لایا جائے گا، ہاسکی نے کہا، تو ڈیوڈ اور کلونر دونوں نے اس بات میں سر ہلا دیے تھے۔ احاطے کا پھاٹک کھلا ہوا تھا اور اس میں موجود دونوں کمروں میں بھوسے کے ڈھیر پڑے ہوئے تھے، ایک طرف سیڑھی بھی موجود تھی۔ ہاسکی نے احاطے کو اچھی طرح چیک کیا، پھر اس نے ایک کمرہ منتخب کر لیا۔ ہم نے یہاں بھوسے کے ڈھیر کے اندر اس طرح چھپنا ہے کہ اگر باہر سے کوئی اندر دیکھے تو ہمیں چیک نہ کر سکے، ہاسکی نے کہا تھا۔ یہ کیسے ہوگا میڈم؟ کیا یہ بھوسا ہم تینوں کو چھپا لے گا؟ لیکن پھر ہم سانس کیسے لیں گے؟ ڈیوڈ نے کہا تھا۔ اوہ ہاں، واقعی مجھے تو یہ خیال نہ آیا، سانس لینے میں رکاوٹ ہوگی تو ہم زور سے سانس لیں گے، پھر وہاں باریک باریک بھوسا اڑتا ہوا نظر آئے گا۔ ٹھیک ہے، میں اس کمرے میں دروازے کی اوٹ میں اس طرح کھڑی ہو جاؤں گی کہ اندر آنے والے کو بھی نظر نہ آ سکوں، اور تم دونوں نے یہاں چھپ جانا ہے۔ تم دونوں واپس جاؤ اور کچھ فاصلے پر جھاڑیوں کی اوٹ میں چھپ جاؤ، لیکن یہ سن لو کہ تم نے کسی طرح بھی کوئی مداخلت نہیں کرنی، اور ہاں، سیڑھی یہاں موجود ہے، اسی لیے ہو سکتا ہے کہ 1-2 آدمی چھت پر بھی ہوں، تو تم نے ان کی نظروں سے بھی بچنا ہے، ہاسکی نے کہا تھا۔ یس میڈم، ہم سمجھتے ہیں، لیکن آپ تو یہاں شدید خطرے میں رہیں گی، وہ ملٹری انٹیلیجنس کی تربیت یافتہ افراد ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ یہاں کمروں کی تلاشی لیں، ڈیوڈ نے کہا۔ نہیں، ایک کا اندر رہنا ضروری، میں سب سنبھال لوں گی، تم دونوں جاؤ اور سنو، جب تک میں تم دونوں کو آواز نہ دوں، حتیٰ کہ فائرنگ یا سلنسر کی مخصوص آواز سن کر بھی تم نے ادھر نہیں آنا، ہاسکی نے کہا تھا۔ لیکن میڈم آپ اکیلی ہوں گی اور یہ لوگ خاصی تعداد میں ہوں گے، کلونر نے کہا تھا۔ میں نے کہا نا کہ بے فکر رہو، میں سب کو چاہے ان کی تعداد کتنی ہی کیوں نہ سنبھال لوں گی، میں نہیں چاہتی کہ ہم اپنی تعداد کی وجہ سے پھنس جائیں، ہاسکی نے کہا، تو ان دونوں نے اس بات میں سر ہلا دی، لیکن ان کے چہرے بتا رہے تھے کہ وہ ہاسکی کی بات پر ذہنی طور پر متفق نہیں، لیکن چونکہ ہاسکی سیکشن انچارج تھی اس لیے وہ اس کی مخالفت نہ کر سکتے تھے۔ تمہارے چہرے بتا رہے ہیں کہ تم میری پوزیشن سے مطمئن نہیں، لیکن اس بات کا علم سوائے ملٹری انٹیلیجنس کے سمیت چند افراد کے علاوہ اور کسی کو نہیں ہے، اسی لیے انہیں یہاں کوئی خطرہ محسوس نہیں ہوگا، اس لیے وہ انتہائی سخت چیکنگ بھی نہیں کریں گے، بلکہ انسانی فطرت کے مطابق وہ صرف سرسری چیکنگ کریں گے، اور اس سرسری چیکنگ میں انہیں میں نظر نہیں آ سکتی، ہاسکی نے ان دونوں کے چہروں کے تاثرات دیکھتے کہا۔ لیکن میڈم اگر آپ کا ان سے مقابلہ ہو گیا اور فائرنگ شروع ہو گئی تو پھر ہم کیسے باہر رکیں گے؟ آپ کو ہماری ضرورت بھی تو ہو سکتی ہے، ڈیوڈ نے کہا۔ ٹھیک ہے، اس صورت میں تمہیں میں ریڈ کاشن دے دوں گی، اور سنو، بغیر میرے ریڈ کاشن کے تم نے مداخلت نہیں کرنی، ہاسکی نے اس بار قدرے سخت لہجے میں کہا۔ یس میڈم، دونوں نے اس بار قدرے مطمئن ہوتے ہوئے کہا، اور پھر وہ دونوں احاطے سے باہر چلے گئے، جبکہ ہاسکی نے احاطے کے پھاٹک، اس کے سامنے موجود وسیع صحن اور دیگر ماحول کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے ذہن میں ایک منظر ابھارا کہ اگر العباس کو لے کر کیپٹن احسان یہاں آئے تو یہاں کی اس وقت کیا پوزیشن ہو سکتی ہے، اور پھر کچھ دیر تک غور کرنے کے بعد اس انداز میں
कंधे उचका दिए जैसे वो किसी नतीजे पर पहुंच गई। उसने कोने वाले कमरे का इंतखाब किया और उसकी तरफ बढ़ती चली गई। कमरे में भूसे का बहुत बड़ा ढेर पड़ा हुआ था। दरवाज़ा पहले से खुला हुआ था और आधे से ज़्यादा टूटा हुआ भी था। उसने इस दरवाजे की ओट ले ली थी। अब उसके सामने भूसे का बड़ा सा ढेर था और दूसरी साइड पर दरवाज़ा था। इसलिए अब जब तक कोई आदमी भूसे के ढेर को हटाकर आगे ना बढ़े, इस तक नहीं पहुंच सकता था। इसीलिए हौस की अब अपने आप को महफूज समझ सकती थी। कुछ ही देर खड़ी रहने के बाद उसे ख्याल आया कि उसे बैठ जाना चाहिए, क्योंकि अभी कैप्टन एहसान और उसके साथियों के आने में काफ़ी वक्त बाकी। इसके बाद 3-4 घंटों के बाद तार्की से तैयारा अल अब्बास को लेकर यहाँ पहुंचेगा। चनाचा वो इत्मीनान भरे अंदाज में नीचे दीवार से पुश लगाकर बैठ गई। अलबत्ता उसके कान कमरे के बाहर से आने वाली आवाज़ों पर लगे हुए थे। अब तकरीबन 2 घंटों के शदीद इंतजार के बाद वो बेख्तियार चौंक पड़ी। उसके कानों में दूर से किसी की आवाज़ पड़ी थी। वो एक झटके से ना सिर्फ उठ खड़ी हुई बल्कि लाशऊरी तौर पर दरवाजे के अंदर मजीद सिमट सी गई थी। फिर कार के इंजन की गड़गड़ाहट उसे अहाते के अंदर महसूस हुई थी। उसी लम्हे हौसकी को एक और बात इल्म हुआ था कि मजीद सिमटकर दरवाजे की ओट में वो दीवार में मौजूद एक ऐसे सुराख तक पहुंच गई जिससे बाहर आसानी देखा जा सकता था। उसने मुड़कर इस सुराख से आंखें लगा दी और फिर उसने 2 जीपों को इस अहाते में दाखिल होते देखा, जबकि एक कार मौजूद जबकि एक कार पहले मौजूद थी। फिर कार में से एक मकामी आदमी बाहर आया। उसके साथ ही जीपों में से 7 अफराद नीचे उतरे और फिर चंद लम्हों बाद ही हौस की समझ गई कि कार से उतरने वाला कैप्टन एहसान है, जबकि बाकी 7 अफराद मिलिट्री इंटेलिजेंस के कमांडोज हैं। फिर बाकी अफराद तो दूसरे कमरे की तरफ बढ़ गए, जबकि कैप्टन एहसान का रुख इस कमरे की तरफ था जहां हौस की छुपी हुई थी। अब चूंकि इसके लिए मजीद सिमटना मुमकिन नहीं था, इसलिए उसने सांस रोक लिया। चंद लम्हे बाद कैप्टन एहसान अंदर दाखिल हुआ। उसने चंद लम्हों तक गौर से भूसे के बड़े से ढेर को देखा और फिर सरसरी अंदाज में जायजा लेता रहा। वापस मुड़ा तो हौसकी ने इत्मीनान भरा सांस लिया था। उसकी नजरें एक बार फिर इस सुराख पर जम गई थी। थोड़ी देर बाद सब वहां इकट्ठे हो गए और आपस में बातें करने लगे। फासला ज़्यादा होने की वजह से उनकी बातें ना सुन सकी, अलबत्ता उन्हें देख तो सकती थी। फिर कैप्टन एहसान चौंक पड़ा था। उसने जेब से एक सेलफोन निकाला और उसका बटन प्रेस करके कान से लगा दिया था। होशियार रहो, तैयारा उतरने वाला है। मैं हाई टारगेट को लेकर यहाँ आऊँगा और फिर हमने फ़ौरन यहाँ से रवाना हो जाना है। लेकिन कोई फायरिंग नहीं होनी चाहिए, वरना ये इंतहाई खुफिया प्लानिंग नाकाम हो जाएगी। कैप्टन ने ऊंची आवाज़ में तहकुमाना लहजे में कहा, इसलिए कि उसकी हल्की सी आवाज़ हौसकी के कानों तक पहुँच गई थी। फिर चंद लम्हों बाद कैप्टन तेज तेज कदम उठाता अहाते से बाहर चला गया। फिर हौसकी को तकरीबन निस्फ घंटा इंतजार करना पड़ा। उसने इस दौरान जेब से मशीन उसने इस दौरान जेब से मशीन पिस्टल ना सिर्फ निकाल लिया था, बल्कि उस पर साइलेंसर भी फिट कर लिया था, क्योंकि उसे ये मालूम था कि यहाँ फायरिंग उनके लिए भी नुकसानदेह साबित हो सकती है। निस्फ घंटे बाद कैप्टन एक और आदमी के साथ वापस आया था। वो आदमी सर से गंजा था और उसने लाइट ग्रीन कलर का सूट पहना हुआ था। उसी लम्हे छत से कदमों की धमक सुनाई देने लगी। वो समझ गई कि छत पर मौजूद अफराद नीचे आ रहे हैं। वो भूसे के ढेर को हटाती बाहर आ गई और फिर उसने एक साइड पर होकर थोड़ा सा आगे बढ़कर देखा तो लाइट ग्रीन सूट वाले को कार की अगली सीट पर बिठाया जा रहा था और छत पर मौजूद अफराद इसी लम्हे अपने साथियों से आ मिले थे। यह उसके लिए बेहतरीन मौका था। उसने साइलेंसर लगे मशीन पिस्टल का रुख उनकी तरफ किया और ट्रिगर दबा दिया। 6 टिक की आवाज़ों के साथ ही कैप्टन और उसके साथी चीखते उछल पड़े थे। हॉस्की ने एक तरफ से उन पर गोलियों की बौछार कर दी थी। वो दरअसल उन्हें संभलने का मौका नहीं देना चाहती थी और फिर अपने इस और फिर उसे अपने निशाने पर मुकम्मल एतमाद था। वही हुआ जो जो भी नीचे गिरा वो चंद लम्हे फड़कने के बाद साकित हो गया। आखिरी आदमी के नीचे गिरते हौसकी उछलकर कमरे से बाहर आ गई। उसी लम्हे लाइट ग्रीन सूट वाला आदमी कार के दरवाजे से निकल रहा था। उसका कद लंबा था, इसलिए इस कार के दरवाजे से बाहर आने में कदरे मुश्किल पेश आ रही थी और उसकी यही मुश्किल हौसकी के काम आ गई। हौसकी ने पिस्टल हॉस्की ने मशीन पिस्टल को नाल से पकड़कर उसका दस्ता भरपूर अंदाज में इस गंजे आदमी के सर पर दे मारा। वो ओक की आवाज़ निकालता हुआ वहीं दरवाजे में ही ढेर हो गया था। हॉस्की ने उसे वापस अंदर धकेला और तेजी से ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा खोलकर अंदर बैठ गई थी। चाबी इग्निशन में मौजूद थी। उसने चाबी घुमाई तो इंजन स्टार्ट हो गया था। हॉस्की ने एक बार मुड़कर अगली सीट की तरफ देखा। लाइट ग्रीन सूट वाला, जो हकीकतन मता का सरबरा अल अब्बास था, दोनों सीटों के दरमियान बेहोश पड़ा था। हॉस्की ने एक झटके से कार अहाते से बाहर निकाली, तेजी से उसे इस तरफ को ले जाने लगी जिधर उसके साथी मौजूद थे। उसने कुछ आगे जाकर गाड़ी रोकी और फिर तेजी से बाहर आकर उसने हाथ हिलाए तो डेविड और क्रोनर झाड़ियों के पीछे से निकलकर कार की तरफ दौड़ने लगे। बैठो, जल्दी करो, हॉस्की ने कदरे चीख कर कहा तो डेविड साइड सीट पर, जबकि क्रोनर अगली सीट पर बैठ गया था। हॉस्की ड्राइविंग सीट पर बैठी और उसने एक झटके से कार आगे बढ़ा दी। फिर चंद ही लम्हों बाद वो दरख्तों के इस झुंड में पहुंच गए जहां उनकी कार मौजूद थी। जल्दी करो, कार बाहर ले आओ, हॉस्की ने कार रोकते हुए चीख कर कहा। डेविड और क्रोनर तेजी से बाहर गए थे और फिर थोड़ी ही देर बाद उनकी कार बाहर आ गई थी।
الاباز کو اپنی کار میں منتقل کرو۔ اس دوران میں اس کار کو جھنڈ میں کھڑا کراتی ہوں۔ ہاسکی نے کہا تو ڈیوڈ اور کرونر دونوں نے اگبی سیٹوں کے درمیان بے ہوش پڑے الاباز کو گھسیٹ کر باہر نکالا اور اپنی کار کی اگبی سیٹوں کے درمیان لٹا دیا تھا۔ اس پر چادر ڈال دی، جبکہ اس دوران ہاسکی نے کار لے جا کر جھنڈ میں روکی اور پھر دوڑتی ہوئی جھنڈ سے باہر آ گئی تھی۔ اس بار ڈیوڈ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا، جبکہ ہاسکی سائڈ سیٹ پر اور پھر کرونر اگبی سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا۔ اب چلو سیدھے بندرگاہ پر، جہاں ریمنڈ سپیڈ بوٹ لیے موجود ہوگا۔ زیادہ سپیڈ پر نہ چلنا کہ پولیس پیچھے لگ جائے گی۔ میں اسے فون کر رہی ہوں، ہاسکی نے کہا تو ڈیوڈ نے اس بات میں سر ہلا دیا تھا۔ کار آگے بڑھا دی، جبکہ ہاسکی نے جیب سے سیل فون نکال لیا تھا اور اس نے اسے آن کیا اور پھر تیزی سے نمبر پریس کرنے میں مصروف ہو گئی۔ عمران اپنے فلیٹ میں موجود ایک سائنسی رسالہ پڑھنے میں مصروف تھا کہ پاس پڑے ہوئے فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ سلیمان چونکہ مارکیٹ گیا ہوا تھا، اس لیے عمران فلیٹ میں اکیلا تھا۔ اس نے چند بار تو گھنٹی کو نظر انداز کیا، لیکن جب گھنٹی مسلسل بجتی رہی تو عمران نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا تھا۔ علی عمران، MSc DSc آکسن بول رہا ہوں۔ بزبان خود بول رہا ہوں۔ عمران نے ریسیور اٹھا کر اپنے مخصوص انداز میں اتنا تعارف کرواتے کہا، میں سر سلطان کا PA بول رہا ہوں جناب۔ سر سلطان صاحب سے بات کریں۔ دوسری طرف سے سر سلطان کے PA کی آواز سنائی دی تو عمران بے اختیار چونک پڑا، کیونکہ سر سلطان تو اسے ڈائریکٹ فون کرتے اور جب کوئی سرکاری مسئلہ ہوتا تو پھر کوئی سیریس بات ہوتی تو وہ PA کے ذریعے ہی فون کرتے تھے۔ ہیلو، سلطان بول رہا ہوں عمران بیٹے، غضب ہو گیا، متا کے سربراہ الاباز کو پاک ایشیا سے اغوا کر لیا گیا۔ میں اس وقت ہنگامی میٹنگ میں تھا۔ تم نے اپنے آدمی تو لگائے تھے اس کی حفاظت کے لیے، پھر یہ کیسے ہو گیا؟ بہت ظلم ہوا، پاک ایشیا نے ان کی حفاظت کی گارنٹی دی تھی، اب کیا ہوگا؟ پاک ایشیا کو بے حد نقصان پہنچے گا۔ سر سلطان نے بوکھلائے ہوئے انداز میں اور بے ربط انداز میں بات کرتے ہوئے کہا تو عمران سمجھ گیا کہ سر سلطان کی اس وقت ذہنی اور قلبی کیفیت کیا ہوگی۔ مجھے تو تفصیل کا علم نہیں ہے، آپ تفصیل بتائیں اور حوصلہ رکھیں۔ اگر انہیں اغوا کیا جا سکتا ہے تو انہیں برآمد بھی کیا جا سکتا ہے۔ عمران نے انہیں تسلی دینے کے انداز میں بات کرتے کہا تو جواب میں سر سلطان نے ملٹری انٹیلیجنس کے چیف کرنل شاہ کی پلاننگ سے آگاہ کیا اور یہ بھی بتا دیا کہ ان کی سفارش پر اس پلان پر عمل کیا گیا تھا، کیونکہ ان کے خیال کے مطابق یہ پلان بے حد شاندار تھا۔ پھر کیا ہوا؟ عمران نے پوچھا۔ ملٹری انٹیلیجنس کا کیپٹن احسان اپنے ساتھیوں سمیت ایئرپورٹ کے اگبی حصے میں ایک احاطے میں موجود تھا۔ وہ اکیلا جا کر الاباز کو طیارے سے لے آیا تھا۔ ہم مطمئن تھے کہ اسپیشل پولیس کے گسی صفدر نے ملٹری انٹیلیجنس کے چیف کرنل شاہ کو بتایا کہ احاطے میں 2 جیپیں موجود ہیں اور ملٹری انٹیلیجنس کا کیپٹن احسان اور اس کے ساتھی کی لاشیں وہاں موجود ہیں۔ جس پر کرنل شاہ بذات خود وہاں پہنچا تو الاباز غائب تھا۔ ملٹری انٹیلیجنس کی کار قریب ہی درختوں کے ایک جھنڈ کے اندر کھڑی تھی اور بس نہ جانے کون لوگ انہیں اغوا کر کے لے گئے ہیں اور اب وہ کہاں ہیں، جبکہ ہوٹل گرینڈ میں نقلی الاباز صحیح سلامت موجود ہے اور اصل کو تو اغوا کر لیا گیا۔ ملٹری انٹیلیجنس نے دارالحکومت سے باہر نکلنے کے تمام راستوں پر بریفنگ کر رکھی ہے، لیکن اب مجھے ان پر اعتماد نہیں رہا۔ جو لوگ اس انداز میں انہیں اغوا کر سکتے ہیں وہ انہیں پاک ایشیا سے باہر بھی لے جا سکتے ہیں، اسی لیے اب اللہ تعالیٰ کے بعد صرف تم پر بھروسہ ہے کہ تم خود حرکت میں آؤ، پاک ایشیا بے عزت ہونے سے بچ جائے گا۔ سر سلطان نے تقریباً روتے ہوئے کہا، آپ بے فکر ہیں سر سلطان، ہمیں پاک ایشیا کی عزت کا بخوبی احساس ہے اور میں الاباز صاحب کو تحت الذرہ سے بھی باہر لے آؤں گا۔ عمران نے کہا تھا، او خدایا تیرا شکر ہے، اب میں مطمئن ہوں، اب میں حکومت تارکی اور صدر صاحب کو بھی تسلی دوں گا۔ اس بار سر سلطان نے پہلی بار مسرت بھرے لہجے میں کہا، آپ بے فکر ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی دے گا۔ عمران نے کہا، انشاءاللہ۔ اچھا اللہ حافظ، سر سلطان نے کہا اور پھر ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ عمران ایک طویل سانس لیتے ریسیور رکھ دیا اور پھر جیب سے سیل فون نکال کر اس نے سب سے پہلے 00 پریس کر دیا تھا تاکہ فون اور کال دونوں محفوظ رہیں۔ پھر اس نے صفدر کا نمبر پریس کر دیا اور اسے کان سے لگا لیا تھا۔ یس، صفدر بول رہا ہوں۔ رابطہ قائم ہوتے ہی صفدر کی آواز سنائی دی، علی عمران MSc DSc آکسن بندہ ان فلیٹ قبضہ خود بول رہا ہوں۔ عمران اپنے مخصوص انداز میں بولا تھا، مجھے معلوم ہے عمران صاحب، آپ کا نام میرے سیل فون کی اسکرین پر ڈسپلے ہو رہا ہے، فرمائیے۔ صفدر نے جواب دیا، فرمائش بعد میں، کیونکہ اس مہنگائی کے دور میں چاہے چنے کی دال کی ہی فرمائش کر دو لوگ بھاگ جاتے ہیں اور میں نہیں چاہتا کہ تم میری بات سننے سے پہلے بھاگ جاؤ، اسی لیے بتاؤ کہ اسپیشل پولیس کے صفدر تم ہی ہو یا کوئی اور؟ عمران نے کہا تھا، اوہ تو الاباز صاحب کے بارے میں واردات کی اطلاع آپ تک پہنچ گئی ہے۔ میں اور کیپٹن شکیل اس کی حفاظت کی ڈیوٹی پر تھے، چیف نے ہمیں یہ ڈیوٹی سونپی تھی، لیکن الاباز صاحب کو بڑے ماہرانہ انداز میں اغوا کر لیا گیا۔ میں چیف کو رپورٹ دینے والا تھا کہ آپ کی کال آ گئی۔ صفدر نے تفصیل سے جواب دیتے ہوئے کہا، شکر کرو تم نے چیف کو رپورٹ نہیں دی۔
ورنہ चीफ तुम्हें जॉब पर उल्टा लटका देता। पाकेशिया की इज्जत पर आँच आ रही है और तुम नाकामी की रिपोर्टें देते फिर रहे। इमरान ने मुंह बनाते कहा। इमरान साहब, हमें तो इस बारे में इल्म ही नहीं था कि मिलिट्री इंटेलिजेंस ने दरपर्दा ये प्लानिंग की हुई है। हमें तो तैयार आने के बाद मिलिट्री इंटेलिजेंस के कैप्टन अहमद रजा ने बताया कि तैयारे में 2 अल-अब्बास आ रहे हैं, एक असली और दूसरा नकली। नकली को एयरपोर्ट के अकब में जब तैयारे मुड़ेगा तो वहाँ उतार दिया जाएगा जहाँ मिलिट्री इंटेलिजेंस का कैप्टन एहसान मौजूद होगा, और उसे साथ लेकर करीबी अहाते तक जाएगा ताकि अगर वहाँ दुश्मन छुपे हों तो वो सामने आ जाए। जबकि असर अब्बास होटल ग्रैंड चला जाएगा। उसने बताया कि इस खुफिया प्लानिंग के बारे में उसे मिलिट्री इंटेलिजेंस के कर्नल शफकत ने बताया है। मुझे इस पर यकीन नहीं आया क्योंकि तैयारा उतरने के बाद रुका नहीं था और टैक्सी करता हुआ चलता आ रहा था। फिर टर्मिनल की छत पर भी कमांडोज मौजूद थे। वो तो इस कार्रवाई को चेक कर सकते थे, लेकिन इसके बावजूद जब तैयारा रुका और सब लोग उतरकर चले गए तो हमने एहतियातन अगबी तरफ का जायजा लिया और फिर वहाँ अहाते में 2 जीपें और 8 अफराद की लाशें मिली। तो मुझे यकीन आया कि कैप्टन अहमद रजा ने दुरुस्त कहा था। मैंने मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ कर्नल शाह को सेल फोन के जरिए इतला दी। इसके बाद हमने इधर उधर पूछगछ की तो हमें एक कार के बारे में मालूम हुआ था। अब मैं और कैप्टन शकील इस कार के मालिक को तलाश कर रहे हैं। लगता है कार का रजिस्ट्रेशन नंबर जाली था, इसीलिए हम नाकाम रहे। अब मैं चीफ को रिपोर्ट देने ही वाला था कि आपकी कॉल आ गई। आपको किसने इस बारे में बताया है? सफदर ने तफसील से बात करते कहा। मुझे सर सुल्तान ने बताया और पाकेशिया की बेइज्जती पर रोने के करीब हो रहे थे। मैंने उन्हें तसल्ली दी है कि मैं खुद चीफ से बात करता हूँ। हमें बहरहाल अल्लाबाद साहब को बरामद कराना है। इमरान ने कहा। मैं पहले रिपोर्ट दे दूँ, फिर आप उन्हें कॉल करें, सफदर ने कहा था। ठीक है, लेकिन वो कार का रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है जिसे तुम जाली करार दे रहे हो? मैं टाइगर के ज़िम्मे लगाता हूँ, वो कार को ढूंढ निकालेगा। इमरान ने कहा तो सफदर ने कार का नंबर बता दिया था, साथ ही कार का मेक और मॉडल के बारे में भी बता दिया। ओके, इमरान ने राब्ता ख़त्म किया। उसने सेल फ़ोन को वापस जेब में डाल दिया था। फिर तकरीबन 15 मिनट गुजरे कि फ़ोन की घंटी बज उठी थी। इमरान ने रिसीवर उठा लिया। अली इमरान, MSc DSc ऑक्सन। मैं ज़बानी खुद और बदहाने खुद बोल रहा हूँ, इमरान ने अपने मखसूस लहजे में कहा। एक्स2। दूसरी तरफ से मखसूस आवाज़ सुनाई दी। अरे ओ, ये तो अच्छा हुआ कि तुमने खुद ही फ़ोन कर लिया और मेरी कॉल बच गई। बेचारा सुलेमान हर माह टेलीफोन का बिल अदा करते हुए अपना सर पीटता रहता है क्यों, और मुझे तलकीन करता रहता है कि मैं खुद कॉल ना किया करूं, सिर्फ सुना करूं। मैं अब तुम्हें फ़ोन करने ही वाला था कि तुम्हारी कॉल आ गई। अब चाहे जितनी लंबी बात करो, मुझे कोई परवाह नहीं, इमरान ने अपने मखसूस अंदाज में बोलते कहा। आपका अंदाज और लहजा बता रहा है कि आप फ्लैट में अकेले हैं। इस बार दूसरी तरफ से ब्लैक जीरो ने अपनी असल आवाज़ और लहजे में बात करते कहा। सुलेमान मार्केट गया हुआ है, वरना मैं जब उसे बताता कि मैं कॉल कर रहा हूँ तो उसका मुंह देखने वाला होता। अब मैं अकेला तो रोने का मुंह बनाऊंगा। बहरहाल बताओगे सफदर ने क्या रिपोर्ट दी? इमरान ने कहा था। सफदर ने मुझे बताया कि आपने भी उससे फ़ोन पर बात की और उसकी रिपोर्ट के मुताबिक तो मालूमात बेहद सीरियस हैं। सर सुल्तान ने इस बारे में फ़ोन करके बताया कि आप उनसे मालूम करें कि क्या असद अल अब्बास को कैप्टन एहसान के हवाले किया गया था या नकली अल अब्बास को, क्योंकि कैप्टन अहमद रजा ने उन्हें बता दिया था कि नकली अल अब्बास मिलिट्री हेडक्वार्टर में रहेगा और इसे ही हर जगह सामने लाया जाएगा, जबकि असद अल अब्बास होटल में रहेगा। अब होटल में अल अब्बास मौजूद तो है, लेकिन कोई नहीं बता रहा कि वो असल है या नकल। ब्लैक जीरो ने तफसील से बात करते कहा। वही असल था जो अगवा हुआ है। मिलिट्री इंटेलिजेंस से खुफिया प्लानिंग लीक हो गई है और इसे अगवा कर लिया गया था। हमने अब फौरी तौर पर सब काम छोड़कर ये मालूम करना है कि अल अब्बास को किसने अगवा किया है और कहाँ पहुँचाया है। तभी उनकी बरामदगी के बारे में काम किया जा सकता है, इमरान ने कहा। कार का जो नंबर सफदर को मालूम है वो जाली निकला है। इनका रास्ता तो बंद हो गया है। आप टाइगर से कहें कि वो मालूमात हासिल करे कि अगवा कुनिंदा को, जो यकीनन यहूदी होंगे, यह सहूलत कोई यहूदी ही मुहैया कर सकता है। ब्लैक जीरो ने कहा। हाँ, यहाँ मुल्क में टाइगर ज़्यादा मौसर अंदाज में काम कर सकता है। मैं भी उसे काम पर लगा देता हूँ, इमरान ने कहा, और फिर उसके साथ ही उसने रिसीवर रख दिया था और एक बार फिर जेब से सेलफोन निकाल कर उसने टाइगर का नंबर प्रेस करना शुरू कर दिया। यस बॉस, टाइगर बोल रहा हूँ। राब्ता कायम होते ही टाइगर की आवाज़ सुनाई दी। कहाँ मौजूद हो तुम? इमरान ने पूछा। मल्टी क्लब है बॉस, टाइगर ने जवाब देते कहा। मेरे फ्लैट पर आ जाओ, तुम्हारे ज़िम्मे इंतहाई इमरजेंसी काम लगाना है, इमरान ने कहा और फ़ोन ऑफ करके उसे वापस जेब में डाल लिया था। थोड़ी देर बाद इमरान को दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनाई दी तो वो समझ गया कि सलेमान मार्केट से वापस आ गया। चाय ले आऊँ साहब? सलेमान ने दरवाजे के सामने रुकते कहा। हाँ ले आओ, इमरान ने कहा तो सलेमान सर हिलाता आगे बढ़ गया। थोड़ी देर बाद वो चाय की भाप उड़ाती प्याली उठाए अंदर दाखिल हुआ। क्या कोई इमरजेंसी हो गई है साहब?
سلیمان نے پیالی عمران کے سامنے میز پر رکھتے ہوئے بڑے سنجیدہ سے لہجے میں کہا، ارے تم نجومی ہو، رملی ہو کہ کیا ہو؟ ابھی آئے اور ابھی تمہیں ایمرجنسی کا پتہ بھی چل گیا؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، میں نہ نجومی ہوں اور نہ ہی رملی۔ آپ سائنس کی کتابیں پڑھتے ہیں، آپ کے چہرے پر لکھی ہوئی تحریر میں پڑھ لیتا ہوں، آپ کے چہرے پر لکھا ہوا واضح نظر آ رہا ہے کہ کوئی ایمرجنسی ہو گئی۔ سلیمان نے مسکراتے ہوئے کہا، کمال ہے، اب میرے چہرے پر تحریر لکھی ہوتی ہے، کمال ہے۔ ویسے واقعی ایک ایمرجنسی ہو گئی ہے، عمران نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے الہباس کے اغوا کے بارے میں تفصیل سے بتا دیا تھا۔ اوہ، یہ تو پورے ملک کی بے عزتی ہو گئی، بہت برا ہوا ہے، سلیمان نے ہونٹ چباتے کہا اور واپس مڑ گیا۔ ابھی وہ دروازے تک پہنچا تھا کہ کال بیل کی آواز آ گئی۔ ٹائیگر ہوگا، جاؤ دروازہ کھولو، عمران نے کہا تو سلیمان کمرے سے نکل کر بیرونی دروازے کی جانب بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد ٹائیگر سٹنگ روم میں داخل ہوا۔ اس نے سلام کیا اور پھر میز کی دوسری طرف موجود کرسی پر بیٹھ گیا تھا۔ ٹائیگر، تمہیں الہباس کے بارے میں معلوم ہے؟ متاع کا سربراہ، عمران نے کہا، اخبارات میں جو کچھ شائع ہوا ہے بس اتنا معلوم ہے باس، ٹائیگر نے جواب دیتے کہا، اور پھر عمران نے اسے الہباس کے بارے میں تفصیل بتا دی اور یہ بھی بتا دیا کہ الہباس کو کس طرح اغوا کر لیا گیا ہے اور اب انہیں برآمد کرنا پاکیزے کی ذمہ داری ہے۔ باس کی اغوا یقیناً یہودیوں نے کیا ہوگا اور وہ ان سے معلومات حاصل کریں گے۔ اس کے بعد ان کی واپسی کا کیا فائدہ؟ متاع کو تو ان معلومات کی بنا پر ختم کر دیا جائے گا، ٹائیگر نے جواب دیتے کہا۔ قدرت اپنے انداز میں کام کرتی ہے، الہباس صاحب کی یادداشت ختم ہو چکی ہے، صرف چند روز کی تازہ یادداشت کام کرتی ہے۔ میں نے اس پر ایک ماہر سے بات کی ہے، ان کا کہنا ہے کہ بہت ہی ایڈوانس علاج کیا جائے تب بھی 1 ماہ سے 2 ماہ لگ سکتے ہیں، اس کے بعد ان کی یادداشت بحال ہو سکتی ہے۔ بہرحال ہمارے پاس 1 ماہ کا وقت تو موجود ہے، عمران نے جواب دیتے کہا۔ ٹھیک ہے باس، میں معلوم کرتا ہوں کہ یہ کارروائی کس گروپ نے کی ہے، پھر بات آگے بڑھے گی، ٹائیگر نے کہا۔ جس قدر جلد ممکن ہو سکے اس کا حتمی سراغ لگاؤ، ہمارے پاس وقت بے حد کم ہے۔ اور ہاں، صفدر نے وہاں سے ایک کار کا نمبر معلوم کیا تھا لیکن یہ نمبر جعلی ثابت ہوا ہے۔ وہ نمبر میں تمہیں بتا دیتا ہوں، کار کا میک اور ماڈل بھی، اگر اس بارے میں معلومات مل سکیں تو فوری طور پر آگے بڑھا جا سکتا ہے، عمران نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے نمبر اور باقی تفصیلات بھی دے دی تھی۔ یس باس، میں اس پر فوری کام شروع کر دیتا ہوں، ٹائیگر نے کہا۔ سنو، وقت ضائع مت کرنا، ہمارے پاس وقت نہیں، عمران نے کہا۔ یس باس، میں سمجھتا ہوں، ٹائیگر نے اٹھتے ہوئے کہا، اور پھر وہ اجازت لے کر بیرونی دروازے کی جانب بڑھ گیا تھا۔ ہاسکی چونکہ اب زیرو شخصیت قرار دی جا چکی تھی، اسی لیے اب چیف سے ملنے کے لیے اسے مختلف جگہوں پر جانے سے اجازت مل گئی تھی اور وہ کار میں سوار اس علاقے میں پہنچ گئی جہاں چیف موجود تھا۔ اس نے کار سائٹ پر پارکنگ میں روکی اور نیچے اتر کر تیز تیز قدم اٹھاتی عمارت کی ایک سائٹ پر چلی گئی تھی۔ عمارت کے کونے میں موجود ایک دروازے کے سامنے رک کر اس نے اس انداز میں اپنے چہرے کو ایڈجسٹ کیا جیسے تصویر کھنچوانے کے لیے کوئی خصوصی پوز بنا رہا ہو۔ جو کہ لمحوں بعد ہی ہلکی سی کڑک کی آواز کے ساتھ ہی دروازہ خود بخود کھلتا چلا گیا تو ہاؤس کے اندر داخل ہو گئی۔ وہ ایک راہداری تھی جو آگے جا کر گم جاتی تھی۔ ہاؤس کے اندر داخل ہوتے ہی دروازہ خود بخود اس کے عقب میں بند ہو گیا تھا۔ ہاؤس کی راہداری میں آگے بڑھتی چلی گئی۔ راہداری کا اختتام ایک دروازے پر ہوا تھا۔ ہاؤس نے ہاتھ بڑھا کر دروازے پر دستک دی۔ یس، کم ان، اس کے کان میں آواز پڑی اور اس کے ساتھ ہی دروازہ خود بخود کھلتا چلا گیا۔ ہاؤس کے اندر داخل ہوئی تو پی کاک کا چیف کرسی پر بیٹھا ہوا تھا۔ وہ ہاؤس کے اندر داخل ہوتے ہی اٹھ کھڑا ہوں۔ میں تمہارے استقبال کے لیے اٹھا ہوں ہاؤس، چیف نے مسکراتے کہا۔ آپ مجھے شرمندہ کر رہے ہیں چیف، ہاؤس نے مسکراتے کہا۔ نہیں، تم نے کارنامہ ہی ایسا سر انجام دیا کہ مجھے فخر ہے کہ تم پی کاک کی ایجنٹ ہو۔ اور سنو، اب میں نے تمہیں سپر ایجنٹ بنا دیا ہے، اب تمہارا پورا گروپ سپر سیکشن کہلائے گا، چیف نے کہا تو ہاؤس کے چہرے پر بے اختیار مسرت کی لہریں دوڑنے لگی۔ تھینکس چیف، آپ واقعی قدر شناس ہیں، ہاؤس نے انتہائی مسرت بھرے لہجے میں کہا، کیونکہ یہ اس کا خواب تھا جو آج پورا ہو گیا تھا۔ تمہاری رپورٹ میں نے پڑھ لی ہے اور کراسبی سے بھی رپورٹ مل گئی۔ تم اور کراسبی دونوں نے اس بار واقعی کام کیا ہے اور موقع سے فائدہ بھی اٹھایا ہے، ورنہ جو انداز اختیار کیا گیا تھا مجھے یہ مشن کامیاب ہوتا نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن تم نے جس طرح وہاں پہنچ کر کام کیا ہے اور موقع سے فائدہ اٹھایا ہے اس نے مجھے بےحد متاثر کیا ہے، اسی لیے میں نے تمہیں سپر سیکشن کی انچارج بنا دیا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آئندہ بھی تم اسی طرح کام کرتی رہو گی، چیف نے جواب دیا تھا۔ اس سے بھی زیادہ چیف، آپ کو کبھی شکایت کا موقع نہیں ملے گا، ہاؤس نے جواب دیا۔ گڈ شو، میں نے اسی لیے تمہیں کال کیا تھا کہ تمہیں یہ خوشخبری سنا دوں، چیف نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ چیف، العباس بخیریت پہنچ گیا ہے نا؟ میں تو اسے اسپیڈ بوٹ پر لے جاتے بڑی پریشان ہو رہی تھی کہ کہیں ساری محنت ضائع نہ ہو جائے، ہاؤس نے کہا تھا۔ اوہ نہیں، سب کام اوکے ہو گیا ہے، اسپیڈ بوٹ گلیکسی نے اسے بین الاقوامی سمندر میں موجود ایک جہاز پر پہنچا دیا جو اسے لے کر آگے بڑھ گیا
اور پھر مخصوص جگہ پر ہماری آبدوز موجود تھی۔ العباس کو اس آبدوز میں شفٹ کر دیا گیا اور پھر اسے یہاں پہنچا دیا گیا جہاں سے لے کر جانا تھا، چیف نے کہا تھا۔ چیف، اسے کہاں رکھا گیا ہے؟ ہاسکی نے کہا۔ ہاں، چونکہ تم سپر ایجنٹ بن گئی، اسی لیے اب تم سے کچھ نہیں چھپایا جانا چاہیے، اور دوسری بات یہ کہ مجھے خدشہ ہے کہ پاک ایشیا سیکرٹ سروس جہاں العباس کو برآمد کرنے کے لیے کام کرے تو اس کے مقابلے میں بھی تمہیں ہی جانا ہوگا، کیونکہ تم سے بہتر ایجنٹ پی کاک کے پاس نہیں، چیف نے کہا تھا۔ اوہ، کیا اس سلسلے میں آپ کو کوئی رپورٹ ملی ہے؟ ہاسکی نے چونک کر کہا۔ کراسبی نے رپورٹ دی ہے کہ پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے لیے کام کرنے والے خطرناک ایجنٹ عمران کا شاگرد ٹائیگر پاک ایشیا کی انڈر ورلڈ میں ان لوگوں کو ٹریس کرتا پھر رہا ہے جو یہودیوں کے لیے کام کرتے ہیں۔ اس سے میں نے اندازہ لگایا کہ عمران لازماً العباس کے پیچھے آئے گا، کیونکہ وہ یہودیوں کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ اس نے جتنا نقصان یہودیوں کو پہنچایا ہے اسے بیان نہیں کیا جا سکتا، چیف نے قدرے جذباتی لہجے میں کہا۔ تو پھر اسے ہلاک کیوں نہیں کر دیا گیا؟ ہاسکی نے قدرے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ لاکھوں نہیں تو ہزاروں بار تو اس پر خوفناک حملے کیے گئے، لیکن وہ ہر بار بچ گیا، اور قسمتی اس کا ساتھ دیتی ہے، چیف نے کہا۔ تو ہاسکی حیرت سے چیف کو دیکھنے لگی، کیونکہ چیف نے اس انداز میں کبھی کسی کی تعریف نہیں کی تھی۔ آپ مجھے اجازت دیں، میں پاکیشیا جا کر اس کا خاتمہ کر دیتی ہوں، میں دیکھتی ہوں وہ کیسے بچتا ہے، ہاسکی نے بڑے چیلنج بھرے لہجے میں کہا۔ تو چیف بے اختیار ہنس پڑا۔ تمہیں پاکیشیا جانے کی ضرورت نہیں، وہ خود تمہارے پاس پہنچ جائے گا، چیف نے کہا۔ تو ہاسکی بے اختیار اچھل پڑی۔ کیا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسے پتہ چل جائے گا کہ یہ اغوا کی کارروائی ہاسکی نے کی ہے اور وہ یہاں میرے پیچھے پہنچ جائے گا؟ ایسا تو ممکن ہی نہیں، ہاسکی نے کہا تھا۔ اسے معلوم بھی ہو جائے گا اور وہ تمہارے پیچھے بھی نہیں آئے گا، یہ بات ذہن سے نکال دو، چیف نے کہا تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اسے معلوم ہو جائے اور پھر بھی نہ آئے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ ہاسکی کے لہجے میں ایک بار پھر حیرت نمایاں تھی۔ اس لیے کہ اس کا ٹارگٹ تم نہیں بلکہ العباس کی واپسی ہے، اور یہ اس کی فطرت ہے کہ وہ صرف اپنے ٹارگٹ کی طرف ہی بڑھتا ہے، ادھر ادھر کی سوچتا تک نہیں، چیف نے کہا۔ آپ نے خود ہی تو کہا کہ وہ میرے پیچھے یہاں آئے گا، ہاسکی نے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں نے یہ نہیں کہا، میں نے کہا کہ وہ خود ہی تم تک پہنچ جائے گا، اور وہ اسی لیے کہ تم نے فیصلہ کیا ہے کہ تمہیں اور تمہارے سیکشن کو اس جزیرے کی سیکیورٹی سونپ دوں جہاں العباس کو رکھا گیا ہے، چیف نے کہا۔ تو ہاسکی بے اختیار اچھل پڑی۔ چیف، جب کسی کو معلوم ہی نہیں کہ العباس کو کہاں رکھا گیا ہے تو کوئی اس تک کیسے پہنچ سکتا ہے؟ پھر شاید چند دنوں کی بات ہے، چند دنوں میں اس سے تمام معلومات حاصل کر لی جائیں گی اور اس کے بعد اسے گولی مار دی جائے گی، پھر اس کی سیکیورٹی کے بارے میں آپ کیوں سوچ رہے ہیں؟ ہاسکی نے تیز تیز لہجے میں کہا۔ تم اس عمران اور پاکیشیا سیکرٹ سروس کو زیادہ اچھی طرح نہیں جانتی، اسی لیے ایسی بات کر رہی، جن باتوں کو ان لوگوں سے جتنا زیادہ چھپایا جائے اتنی ہی جلدی وہ اسے معلوم کر لیتے ہیں، یہ ان کا ریکارڈ ہے، اسی لیے یہ ممکن ہی نہیں کہ وہ اس مقام کا کھوج نہ لگا سکیں جہاں العباس کو پہنچایا گیا ہے، اور وہاں سے جو رپورٹ مجھے ملی ہے اس کے مطابق یہ چند دنوں کی بات نہیں ہے بلکہ اس پر کم از کم 2 ماہ لگیں گے، چیف نے کہا تھا۔ 2 ماہ؟ اوہ، تو پھر تو یہ کافی وقت ہے، لیکن چیف، انہیں تو یہ معلوم ہی نہیں ہو سکے گا کہ العباس کو کس گروپ نے اغوا کیا ہے اور کس انداز میں اسے پاکیشیا سے نکالا گیا ہے، تو وہ اس کے پیچھے کیسے آئیں گے؟ اور زیادہ سے زیادہ ہمارے پیچھے آئیں گے، لیکن ہمیں تو خود معلوم نہیں کہ العباس کہاں ہے، ہاسکی نے کہا۔ ان سب باتوں کو چھوڑ دو، جو کچھ ہم سوچتے ہیں وہ مجموعی سوچ کا عکس ہوتا ہے۔ اب میں تمہیں بتا دوں کہ العباس کو اسپین کے مشہور بندرگاہ نارکا سے تقریباً 100 کلومیٹر دور بحیرہ روم کے اندر واقع مشہور جزیرے ملاگا میں رکھا گیا ہے۔ ملاگا میں بین الاقوامی سطح کا ایک ہسپتال ہے جس کو ملاگا انٹرنیشنل ہسپتال کہا جاتا ہے، کیونکہ موسم کے لحاظ سے یہ جزیرہ بے حد شاندار روایات کا حامل ہے۔ یہاں پورا سال بہار رہتی ہے اور ہلکی ہلکی بارش اکثر ہوتی رہتی ہے، پورا جزیرہ پھولوں سے ہر وقت لدا رہتا ہے، یہاں پوری دنیا کے سیاح ہر موسم میں کثیر تعداد میں آتے جاتے ہیں۔ اس ہسپتال کا ایک خفیہ ونگ بھی ہے جسے اسپیشل ونگ کہا جاتا ہے، اس کے بارے میں سوائے چند مخصوص افراد کے اور کسی کو بھی علم نہیں۔ العباس کو اسپیشل ونگ میں رکھا گیا ہے۔ ویسے اس ہسپتال کے گیٹ بھی سیکیورٹی کا انتہائی سخت نظام ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم اپنے سیکشن کے ساتھ وہاں جاؤ، اور اگر عمران اور اس کے ساتھی وہاں پہنچے تو تم انہیں ہسپتال پہنچنے سے پہلے ہی ختم کر دو، چیف نے تفصیل سے بات کرتے کہا۔ یس چیف، مجھے خود بھی جزیرہ ملاگا جانے کا بے حد شوق ہے، میں نے وہاں کے بارے میں بے حد تعریفیں سنی ہیں، وہاں سارا سال رومانٹک فضا ہوتی ہے، ہاسکی نے مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ اوکے، میں تمہارے آرڈرز کر دیتا ہوں، تم مجھ سے رابطے میں رہنا، میں تمہیں ساتھ ساتھ آگاہ کرتا رہوں گا، چیف نے کہا۔ تو ہاسکی سر ہلاتی اٹھی تھی اور سلام کر کے بیرونی دروازے کی جانب بڑھ گئی، اس کے چہرے پر مسرت تھی، اور یہ مسرت شاید اسی لیے تھی کہ اسے سرکاری خرچ پر کم از کم 2-3 ماہ کے لیے ملاگا جیسے مہنگے اور انتہائی خوبصورت جزیرے پر رہنے کی اجازت مل گئی تھی۔ ویسے اسے 100% یقین تھا کہ عمران اور پاکیشیا سیکرٹ سروس چاہے کچھ بھی کیوں نہ کر لے،
انہیں کسی صورت بھی یہ معلوم نہیں ہو سکتا کہ العباس کو کہاں پہنچایا گیا، اسی لیے اس کے ذہن میں صرف تفریح ہی چھائی ہوئی تھی۔ ٹائیگر نے کار تھانہ سرکولر روڈ کے کمپاؤنڈ میں موڑی اور پھر ایک سائڈ پر موجود 2 کاروں کے ساتھ اس نے کار روک دی اور پھر کار سے نیچے اتر کر اس کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا جس پر وزٹنگ روم کے پلیٹ لگی ہوئی تھی۔ وزٹنگ روم خالی پڑا تھا، البتہ وہاں 2 باوردی پولیس والے ٹانگے صوفے پر رکھ کے بڑے اطمینان سے بیٹھے ہوئے تھے۔ ٹائیگر کو دیکھ کر سیدھے ہو گئے۔ جی فرمائیے، ان میں سے ایک نے بیٹھے بیٹھے ایسے لہجے میں کہا جیسے لٹ مارا۔ میرا تعلق اسپیشل پولیس سے، ایس ایچ او صاحب مجھے جانتے ہیں، ٹائیگر نے قدرے تحکمانہ لہجے میں کہا تو دونوں اچھل کر کھڑے ہو گئے۔ دونوں ہی نے بوکھلائے ہوئے انداز میں سیلوٹ کر دیا کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ اسپیشل پولیس خفیہ پولیس کو کہا جاتا ہے۔ اس میں آفیسرز کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، اسی لیے ٹائیگر کا لہجہ سن کر انہوں نے اسپیشل پولیس کا بڑا افسر ہی سمجھا تھا۔ اوکے، اب جا کر ایس ایچ او سے کہو کہ اسپیشل پولیس کا سرکٹ آفیسر رضوان آیا ہے۔ ٹائیگر نے اس کے سیلوٹ کا جواب دیتے کہا۔ یس سر، یس سر، دونوں نے بوکھلائے ہوئے لہجے میں کہا اور پھر دونوں ہی بوکھلائے ہوئے انداز میں بیرونی دروازے کی جانب بھاگے تھے۔ ان کے جانے کے بعد ٹائیگر نے جیب سے پرس نکالا اور پھر اس کے ایک خانے میں موجود اسپیشل پولیس کا خصوصی کارڈ نکال کر اس نے جیب میں رکھا اور پھر پرس کو دوبارہ اندرونی جیب میں رکھ لیا تھا۔ یہ کارڈ عمران نے اسے خصوصی طور پر بنوا کر دیا تھا تاکہ کسی ناگزیر حالات میں اسے استعمال کر سکے۔ آئیے سر، چند لمحوں بعد ایک سپاہی نے واپس آ کر کہا اور ٹائیگر اس سپاہی کی رہنمائی میں عمارت کے انتہائی مغربی کونے میں بنے ہوئے ایس ایچ او کے آفس میں داخل ہو گیا۔ ادھیڑ عمر اور چہرے پر شاد نظر آنے والا ایس ایچ او اٹھ کھڑا ہوا۔ میرا نام قاسم ہے جناب، اور میں تھانہ سرکولر روڈ کا ایس ایچ او ہوں۔ ایس ایچ او نے اٹھ کر مسافے کے لیے ہاتھ بڑھاتے کہا۔ رضوان احمد، سرکٹ آفیسر اسپیشل پولیس، ٹائیگر نے اپنا تعارف کرواتے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے جیب سے وہ کارڈ نکال کر قاسم کے ہاتھ پر رکھ دیا تھا۔ ایس ایچ او قاسم نے چند لمحے غور سے کارڈ کی طرف دیکھا اور پھر یکلگ باقاعدہ سیلوٹ کر دیا تھا۔ سوری سر، آپ سے میں پہلے واقف نہ تھا، اسی لیے سیلوٹ نہ کر سکا، قاسم نے سیلوٹ مار کر کہا۔ ہم دانستہ کسی کے واقف نہیں بنتے، تشریف رکھیں، اسی لیے سیلوٹ نہ کر سکا، ٹائیگر نے مسکراتے کہا اور پھر کارڈ اس نے واپس جیب میں رکھ لیا تھا۔ پہلے بتائیں سر، آپ کیا پینا پسند کریں گے؟ قاسم نے قدرے بوکھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ سوری، میں ڈیوٹی پر ہوں، میں نے اس لیے آپ کو تکلیف دی کہ ملٹری انٹیلیجنس کے کرنل شفقت کی لاش آپ کے تھانے کی حدود سے ملی، ٹائیگر نے کہا۔ اوہ یس سر، ہم تو انہیں جانتے نہیں، لیکن ان کی جیب سے ملٹری انٹیلیجنس کا سرکاری کارڈ ملا تو ہم نے اعلیٰ حکام کو اطلاع دی، جس پر ملٹری انٹیلیجنس کے لوگوں نے آ کر انہیں شناخت کیا اور پھر پوسٹ مارٹم کے بعد لاش بھی ان کے حوالے کر دی گئی۔ قاسم نے تفصیل سے جواب دیا۔ انہیں کس طرح ہلاک کیا گیا؟ ٹائیگر نے پوچھا تھا۔ انہیں سینے میں 2 گولیاں ماری گئی ہیں اور وہ بھی قریب سے، جس کی وجہ سے وہ فوری ہلاک ہو گئے، قاسم نے جواب دیتے کہا۔ کچھ پتہ چلا کہ یہ واردات کس نے کی؟ قاتلوں کے بارے میں کیا معلوم ہوا؟ ٹائیگر نے کہا۔ سوری سر، ان کی ہلاکت کے بارے میں تفتیش کی جا رہی ہے، لیکن ابھی تک کوئی ٹھوس بات سامنے نہیں آئی۔ ویسے بھی ان کی یہاں ہمارے علاقے کی حدود میں قتل نہیں کیا گیا۔ پوسٹ مارٹم کے مطابق ان کی ہلاکت 8 گھنٹے پہلے ہو چکی تھی، یہاں تو صرف ویران علاقے میں ان کی لاش پھینکی گئی، ایس ایچ او قاسم نے جواب دیتے کہا۔ ان کی جیبوں سے کیا سامان ملا ہے؟ ٹائیگر نے پوچھا۔ جی وہ موجود ہے، ابھی سرکاری طور پر اسے ملٹری انٹیلیجنس نے وصول نہیں کیا، ایس ایچ او قاسم نے کہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے میز کی سائڈ سے موجود بٹن پریس کر دیا تھا اور پھر ایک سپاہی نے اندر آ کر سیلوٹ کیا۔ کرنل شفقت کا سامان لے آؤ، لیکن صرف وہ سامان جو ان کی جیبوں سے نکلا ہے، قاسم نے سپاہی سے مخاطب ہو کر کہا۔ یس سر، سپاہی نے کہا اور واپس چلا گیا۔ کیا اور سامان بھی موجود ہے؟ ٹائیگر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یس سر، ان کا موت کے وقت پہنا ہوا لباس اور جوتے وغیرہ، قاسم نے جواب دیا۔ اوہ اچھا، ٹائیگر نے اس بات میں سر ہلاتے کہا۔ تھوڑی دیر بعد ہی سپاہی ایک شاپر اٹھائے اندر داخل ہوا اور اس نے شاپر قاسم کے حوالے کرتے میز پر رکھ دیا تھا۔ اس نے شاپر پر موجود سیل کھولی اور پھر شاپر کو میز پر پلٹ دیا تھا۔ آمتی چیزوں کے ساتھ ایک پرس بھی تھا۔ ٹائیگر نے پرس اٹھایا اور اسے کھول کر چیک کرنے لگا۔ پرس میں تھوڑی سی رقم اور پھر چند وزٹنگ کارڈز موجود تھے۔ اچانک ٹائیگر کی نظر ایک خفیہ خانے پر پڑی۔ اس نے انگلیاں ڈال کر اس خانے کو چیک کیا اور وہاں ایک کاغذ موجود تھا۔ ٹائیگر نے انگلیوں کی مدد سے کاغذ باہر نکالا تو ایک طے شدہ چیک تھا۔ ٹائیگر نے چیک کھول کر دیکھا تو بے اختیار چونک پڑا۔ چیک بھاری مالیت کا تھا اور یہ کراس کلب کے مالک اور جنرل مینیجر کراسبی کی طرف سے جاری کیا گیا تھا اور یہ کرنل شفقت کے نام پر تھا۔ کیا پانی مل جائے گا؟ ٹائیگر نے قاسم سے کہا۔ یس سر، ابھی سر، قاسم نے میز کے کنارے پر موجود بٹن دباتے کہا تو ٹائیگر نے چیک کو طے کر کے واپس پرس میں رکھنے کی اداکاری کی۔ اصل چیک اس نے اپنی گود میں گرا دیا۔ چونکہ قاسم پانی منگوانے میں مصروف تھا، اسی لیے ساری توجہ ٹائیگر پر نہیں تھی۔ چنانچہ ٹائیگر نے پرس بند کر کے میز پر رکھا اور گود میں موجود طے شدہ
चेक को भट्टी में बंद करके उसने कोट की जेब में डाल दिया था। थोड़ी देर बाद उसने कासिम का शुक्रिया अदा किया और फिर चंद लम्हों बाद उसकी कार तेजी से क्रॉस क्लब की जानिब बढ़ती चली गई। गो क्रॉस भी यहूदी ना था, लेकिन वो बैनुल अक़वामी सतह की तंजीमों के लिए अक्सर काम करता रहता था। टाइगर की उससे अच्छी खासी दोस्ती थी, क्योंकि टाइगर को अक्सर क्रॉसबी से मुफीद मालूमात मिल जाती थी। ये चेक कर्नल शफकत के पर्स से निकलने के बाद वो समझ गया कि कर्नल शफकत ने क्रॉसबी को मालूमात मुहैया की हैं, जिसके मुआवजे में उसे भारी रकम का चेक दिया गया और फिर उसे हलाक कर दिया गया। थोड़ी देर बाद उसकी कार क्रॉस क्लब के कंपाउंड में दाखिल हो रही थी। टाइगर ने उसे मोड़ा और फिर पार्किंग में पहुंचा दिया था। कार से उतरकर वो तेज तेज कदम उठाता हुआ मेन गेट की तरफ बढ़ता चला गया। मेन गेट में दाखिल होकर वो सीधा काउंटर की तरफ बढ़ गया था। मेरा नाम टाइगर है, क्रॉसबी को बता दो कि उससे मिलना चाहता हूँ। टाइगर ने काउंटर पर रुककर वहां मौजूद एक नौजवान से कहा था और खुद वो तेजी से साइड पर मौजूद सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया था। क्योंकि क्रॉसबी का ऑफिस दूसरी मंजिल पर था, इसलिए टाइगर ने लिफ्ट के बजाय सीढ़ियां इस्तेमाल करने का फैसला किया था। वो चूंकि इमरान का शागिर्द था, इसलिए इमरान की पैरवी हर मामले में करना अपना हक समझता था और उसे मालूम था कि इमरान अपने जिस्म को फिट रखने के लिए आमतौर पर लिफ्ट के बजाय सीढ़ियां इस्तेमाल करता। थोड़ी देर बाद दूसरी मंजिल तक पहुंचा तो ऑफिस के दरवाजे पर एक मुसल्ला आदमी मौजूद था। उसने टाइगर को सलाम किया, क्योंकि वो टाइगर को अक्सर यहाँ आते जाते देखता रहता था। टाइगर ने उसके सलाम का जवाब दिया और फिर ऑफिस का दरवाज़ा खोलकर वो अंदर दाखिल हो गया। बड़ी सी मेज़ के पीछे लंबे कद का हामिल और वैसे की तरह फैले हुए जिस्म का मालिक क्रॉसबी बैठा हुआ था। आओ आओ टाइगर, मैं तुम्हारी आमद की इत्तला मुझे मिल गई थी। आओ बैठो, क्रॉसबी ने मुस्कुराते कहा। शुक्रिया, टाइगर ने जवाब दिया था और फिर मेज़ की दूसरी जानिब कुर्सी पर बैठ गया था। आज कैसे डराना हुआ? क्रॉसबी ने आगे की तरफ झुकते हुए कहा। इंतहाई अहम मामला है और तुमने खुलकर मेरी मदद भी करनी है, टाइगर ने कहा था। जिस हद तक मुझसे हो सका मैं करूंगा। तुम बताओ क्या मामला है? जिस चक्कर में किसी चक्कर में तो नहीं फंस गए? क्रॉसबी ने कहा था। हाँ, ऐसा ही समझ लो। मैं दरवाज़ा बंद कर दूं? टाइगर ने कहा और फिर उठकर उसने बैरूनी दरवाज़ा अंदर से लॉक कर दिया था। ओह, तुम वाकई बेहद परेशान नजर आ रहे हो। फिक्र मत करो, मैं तुम्हारा खुलकर साथ दूंगा, क्रॉसबी ने कहा, जबकि टाइगर उसी तरफ मुड़ा और फिर बड़ी तेजी से मेज की साइड से होता क्रॉसबी की तरफ बढ़ा, जैसे उसके कान में कुछ कहना चाहता हूँ। मिलिट्री इंटेलिजेंस के कर्नल शफकत का कत्ल तुम्हें क्यों करना पड़ा? टाइगर ने करीब आकर कतरे झुककर कहा। क्या कह रहे हो? ये क्या बकवास है? क्रॉसबी ने यखलक उछलते कहा। उसके चेहरे पर यखलक सा गुस्से के तासुरात उभरे थे। इसके पर्स में से तुम्हारा दिया हुआ भारी मादियत का चेक निकला है और इस पर तारीख भी वही है जब उसे हलाक किया गया। बता दो वरना, टाइगर ने क्रॉसबी की तरफ आगे झुकते हुए कहा। शट अप, निकलो यहाँ से, वरना। क्रॉसबी ने टाइगर के सीने पर हाथ रखकर उसे पीछे हटाने की कोशिश की, लेकिन इससे पहले कि उसका हाथ टाइगर के सीने पर पड़ता, टाइगर का बाजू बिजली की सी तेजी से घूमा और उसकी मुड़ी हुई उंगली का हुक क्रॉसबी के गर्दन के अगबी हिस्से पर पूरी कुव्वत से पड़ा था। क्रॉसबी का मजबूत और फैला हुआ जिस्म यखलक इस तरह ढीला पड़ता चला गया, जैसे रेत के बोरे से रेत निकलने के बाद उसकी हालत होती। फिर उसकी गर्दन भी साइड पर ढलक गई। वो बेहोश हो चुका था। हराम मगज के मखसूस हिस्से पर लगी हुई चोट ने पलक झपकते ही क्रॉसबी को बेहोश कर दिया था, वरना क्रॉसबी अपने जिस्म के लिहाज से आसानी से मार खाने वालों में से नहीं था। टाइगर ने उसे कुर्सी पर से घसीट कर अपने कंधे पर डाला और फिर उसने सबसे पहले अंदर से दरवाजे का लॉक खोला और फिर मेज पर रखे हुए बेड पर उसने बेड के साथ मौजूद बॉल पॉइंट की मदद से मोटे मोटे हरूफ में लिखा कि वो एक ज़रूरी काम से जा रहा है। जो कि वो क्रॉसबी का दोस्त था, इसीलिए उसे मालूम था कि क्रॉसबी अचानक अगबी दरवाजे से चला जाता था और ऐसे ही नोट लिख कर जाता था ताकि क्लब वाले परेशान ना हो। फिर अगबी दरवाज़ा खोलकर टाइगर अगबी कमरे में आ गया था। चंद लम्हों बाद वो अगबी राहदारी से गुजरकर अगबी गली में मौजूद दरवाजे तक पहुंच चुका था। इस रास्ते पर वो कई बार क्रॉसबी के साथ आ चुका था, इसीलिए उसे इस रास्ते के बारे में सब कुछ मालूम था। दरवाजे के करीब पहुंचकर उसने कंधे पर लदे हुए क्रॉसबी को दरवाजे के करीब दीवार के साथ लगाकर लिटा दिया और खुद वो दरवाज़ा खोलकर बाहर गली में आ गया था। उसने दरवाज़ा बाहर से बंद किया और खुद तेजी से दौड़ता अगबी गली से निकलकर साइड रोड पर आ गया और फिर तेजी से वो क्लब के कंपाउंड गेट से होता हुआ पार्किंग में आ गया था। क्लब में हालात नॉर्मल थे, इसीलिए किसी ने उसकी तरफ खसूसी तवज्जो ना दी थी और वो पार्किंग से अपनी कार लेकर बाहर आ गया और फिर उसे साइड रोड की तरफ दौड़ा दिया था। फिर रिवर्स की हालत में गली में ले आया और फिर दरवाजे के सामने से वो कार से नीचे उतरा। उसने दरवाज़ा खोला तो क्रॉसबी वैसे ही बेहोश पड़ा था। उसने कार का अगवी दरवाज़ा खोला और क्रॉसबी को घसीटकर अगवी सीट और फ्रंट सीट के दरमियान डालकर उस पर चादर डाल दी थी। इससे मालूम था कि हराम मगज पर लगने वाली मखसूस चोट के बाद क्रॉसबी अज खुद 10-12 घंटे से पहले होश में नहीं आ सकता, इसलिए वो उसकी तरफ से पूरी तरह से मुतमईन था। चादर से उसे अच्छी तरह ढांप कर उसने दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया। क्लब वाले यही समझे कि बाहर से उसे क्रॉसबी ही ने बंद किया है।
پھر اس نے کار کی ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی اور پھر چند لمحوں بعد اس کی کار تیزی سے اس کالونی کی جانب بڑھتی جا رہی تھی جہاں اس نے کوٹھی کرائے پر لے رکھی تھی، اپنے عملی ہیڈ کوارٹر کے طور پر سجایا ہوا تھا۔ وہاں اس کا ایک آدمی اعظم رہتا تھا جو اس کوٹھی کی دیکھ بھال کرتا تھا۔ ٹائیگر نے پہلے تو سوچا کہ کراسبی کو رانا ہاؤس لے جانا چاہیے، لیکن پھر اس نے ارادہ بدل دیا کیونکہ وہاں زبان کھلوانے کے بعد کراسبی کو زندہ واپس نہ بھیجا جا سکتا تھا، جبکہ ٹائیگر نے سوچ لیا تھا کہ کراسبی سے سارے حالات معلوم کرنے کے بعد اسے بے ہوش کر کے کسی پارک میں پہنچا دے گا تاکہ کراسبی ہوش میں آ کر واپسی اپنے کلب چلا جائے، ورنہ کراسبی کی ہلاکت کے بعد کراسبی کی تنظیم نے اسے تنگ کرنا ہے کیونکہ آخری بار ٹائیگر ہی اس سے ملا تھا اور ٹائیگر کو کلب والے اچھی طرح جانتے تھے۔ لیکن اپنے ہیڈ کوارٹر پہنچ کر ایک بار پھر ٹائیگر نے اپنا ارادہ بدل دیا۔ اسے احساس ہو گیا کہ کراسبی موجودہ حالات میں بے حد اہمیت کا حامل ہے۔ اس وقت ملک کی عزت داؤ پر لگی ہے۔ کرنل شفقت کے بارے میں عمران نے اسے بتا دیا تھا کہ صفدر اور کیپٹن شکیل کو العباس کی آمد اور ایئرپورٹ کے اگبی ترنے کے بارے میں انہیں کیپٹن احمد رضا نے بتایا تھا، اور کیپٹن احمد رضا نے انہیں مزید بتایا کہ اسے کرنل شفقت نے بتایا، اور اب کرنل شفقت کے پر سے کراسبی کی طرف سے دیے گئے بھاری مالیت کا چیک کا ملنا اور ٹائیگر کے سوال کے جواب میں کراسبی کا رد عمل بتا رہا تھا کہ العباس کے اقوام میں کراسبی کا مین کردار ہے، اس لیے پوچھ گچھ عمران کو ہی کرنی چاہیے۔ ٹائیگر نے کراسبی کو ملازم اعظم کے حوالے کیا تاکہ وہ اسے ڈاٹس والی کرسی میں جکڑ دے، اور خود وہ اس کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا جہاں فون موجود تھا۔ وہ پہلے لینڈ لائن سے معلوم کرنا چاہتا تھا کہ کیا عمران فلیٹ میں موجود ہے یا نہیں، کیونکہ سیل فون کے بارے میں انہیں یہی ہدایت تھی کہ اسے انتہائی خاص حالات میں ہی استعمال کیا جائے۔ کمرے میں پہنچ کر اس نے کرسی پر بیٹھ کر فون کا ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ علی عمران MSc DSc آکسن بول رہا ہوں۔ رابطہ قائم کرتے ہی عمران کی مخصوص آواز آئی تھی۔ ٹائیگر بول رہا ہوں باس، ٹائیگر نے کہا، اور پھر اس نے تھانے جانے سے لے کر کراسبی کو اپنے ہیڈ کوارٹر تک لانے کی تمام تفصیل بتا دی تھی۔ گڈ، تم نے مین آدمی پر ہاتھ ڈالا ہے، میں خود آ رہا ہوں۔ اس سے تفصیل پوچھ گچھ کرنی چاہیے، عمران نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو ٹائیگر نے ریسیور رکھ دیا۔ عمران کی کار خاصی تیزی سے اس کالونی کی جانب بڑھتی جا رہی تھی جہاں ٹائیگر کا ہیڈ کوارٹر تھا۔ ٹائیگر نے اسے فون پر تھانہ سرکولر روڈ سے لے کر کراسبی کو ہیڈ کوارٹر تک لانے کی ساری تفصیل بتا دی تھی، اور پھر جس پر عمران نے فیصلہ کیا کہ وہ خود کراسبی سے پوچھ گچھ کرے گا کیونکہ ٹائیگر کو کراسبی کا رانا ہاؤس لے جانے کے بجائے اپنے ہیڈ کوارٹر لے کر جانا ہے۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ ٹائیگر کراسبی کو ہلاک کرنے کے بجائے واپس بھجوانا چاہتا ہے، اسی لیے ہو سکتا ہے کہ وہ اسے تفصیلی معلومات حاصل کرنے کے بجائے ہلکا رکھتا، جبکہ اس وقت العباس کے اخوان نے ایک لحاظ سے پاک ایشیا کو ہلا کر رکھ دیا تھا اور پوری دنیا میں شور مچا ہوا تھا کہ پاک ایشیا اتنے بڑے لیڈر کی حفاظت نہیں کر سکا۔ عمران نے فیصلہ کر لیا کہ ایسے حالات میں وہ اس داغ کو دھو دے گا، لیکن کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اب پہلی بار کراسبی کی صورت میں یہ راستہ نظر آیا کہ وہ تو اسے ضائع نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ کوٹھی کے بند گیٹ پر پہنچ گیا تھا۔ اس نے مخصوص انداز میں 3 بار ہارن بجائے تو فاٹک کی چھوٹی کھڑکی کھلی اور ایک آدمی باہر آ گیا تھا۔ فاٹک کھولو سکندر اعظم، عمران نے کار کی کھڑکی سے باہر سر نکالتے کہا۔ یس سر، آنے والے نے مسکراتے ہوئے جواب دیا اور پھر تیزی سے واپس مڑ گیا تھا۔ عمران 4-5 مرتبہ پہلے بھی یہاں آ چکا تھا اور وہ اعظم کو ہمیشہ سکندر اعظم کہا کرتا تھا، جس پر اعظم بے حد خوش ہوا کرتا۔ چند لمحوں بعد فاٹک کھل گیا اور عمران کار اندر لے گیا تھا۔ سائڈ پر بنے ہوئے پورچ میں جہاں ٹائیگر کی کار موجود تھی، عمران نے اپنی کار روکی اور پھر نیچے اتر گیا تھا۔ عمارت سے ٹائیگر نکل کر تیزی سے عمران کی جانب بڑھا۔ صرف اس چیک کی بنا پر تم نے اس پر ہاتھ ڈال دیا یا کوئی اور بھی وجہ ہے؟ عمران نے سلام دعا کے بعد کہا تھا۔ وہ دونوں اب عمارت کی جانب بڑھ رہے تھے۔ باس، آپ نے خود بتایا تھا کہ ایئرپورٹ پر صفدر اور کیپٹن شکیل کو ملٹری انٹیلیجنس کے کیپٹن احمد رضا نے العباس کے یہاں ایئرپورٹ کے عقب میں اترنے اور ملٹری انٹیلیجنس کے ہیڈ کوارٹر لے جانے کا بتایا تھا، اور ساتھ ہی یہ بھی بتایا کہ اسے یہ کرنل شفقت نے بتائی ہے بات۔ ان حالات میں کرنل شفقت کی جیب سے اس قدر بھاری اور غیر ملکی کرنسی کا چیک نکلنا، اور وہ بھی کراسبی کا، کیونکہ کراسبی کے بارے میں مجھے معلوم ہے کہ بین الاقوامی تنظیموں کے ساتھ کام کرتا رہتا ہے، اسی لیے میرا خیال ہے کہ العباس کے ایئرپورٹ کے عقب میں اترنے کی خفیہ اطلاع اس کرنل شفقت نے بھاری رقم کی عوض اسے مہیا کر دی ہوگی، ورنہ کراسبی اس وقت بھاری رقم تو کیا، معمولی سی بھی رقم آسانی سے خرچ کرنے والوں میں سے نہیں۔ ٹائیگر نے تفصیل سے بات کرتے کہا۔ تمہاری اس کراسبی سے دوستی بہت گہری ہے کیا؟ عمران نے کہا۔ کیا مطلب باس؟ ان سے دوستی اس لیے رکھتا ہوں کہ ان سے بین الاقوامی تنظیموں کے بارے میں اہم معلومات مل جاتی ہیں، ٹائیگر نے جواب دیا۔ اوہ، تم اس لیے نہیں چاہتے کہ کراسبی ہلاک ہو جائے، یا تم اس کی تنظیم سے ڈرتے ہو؟ عمران نے کہا۔ باس، یہ آپ نے کیسے سوچ لیا؟ ٹائیگر کے لہجے میں ہلکی سی حیرت کا تاثر تھا۔ اسی لیے کہ تم اسے رانا ہاؤس لے جانے کی بجائے یہاں پر لے کر آئے۔ بہرحال تم نے مجھے فون کر کے اچھا فیصلہ کیا ہے۔ کراسبی واقعی اس معاملے میں
बुरी तरह मुलव्वस है, इसीलिए इससे बुनियादी मालूमात हासिल हो सकती हैं। इमरान ने कहा तो टाइगर ने इस बात में सर हिला दिया। फिर वो दोनों इस कमरे में पहुंचे जहाँ क्रॉसबी एक कुर्सी पर इसी तरह बेहोशी के आलम में रॉड में जकड़ा हुआ बैठा था। इसे होश में लाओ, इमरान ने कहा और वो खुद वहाँ मौजूद कुर्सियों में से एक कुर्सी पर बैठ गया था। टाइगर ने कोट के दोनों जेब से खंजर निकाला और फिर एक हाथ से उसने क्रॉसबी के बाल जकड़कर उसका सर आगे की तरफ किया, फिर खंजर की नोक से उसकी गर्दन के अगवी हिस्से में एक कट लगा दिया था। तो इस कट से खून बाहर रिसने लगा और फिर चंद लम्हों बाद क्रॉसबी के जिस्म में हरकत के आसार नमूदार होने शुरू हो गए। टाइगर ने खंजर की नोक पर लगा हुआ खून क्रॉसबी के लिबास से साफ किया और उसे वापस जेब में रखकर वो मुड़ा था, आकर इमरान के साथ मौजूद कुर्सी पर बैठ गया। आजम इमरान की कुर्सी के अकब में मौतवाना अंदाज में खड़ा था, क्योंकि वो जानता था इमरान टाइगर का भी उस्ताद है और टाइगर जिस तरह दिल से इमरान की इज्जत करता है, इस वजह से आजम भी इमरान की दिल से इज्जत करता था। चंद लम्हों बाद क्रॉसबी ने कराते हुए आंखें खोली और फिर एक झटके से सीधा हो गया। वो हैरत भरे अंदाज में इधर उधर देख रहा था और फिर उसकी नजरें सामने बैठे हुए इमरान और टाइगर पर जम गई थी। ओ, क्या मतलब टाइगर? तुम और तुम्हारा उस्ताद इमरान? मैं कहाँ हूँ? क्या मतलब? चंद लम्हों बाद क्रॉसबी ने हैरत भरे लहजे में कहा, तुम इस वक्त अपने क्लब में नहीं हो क्रॉसबी। तुमने पाकेशिया की इज्जत को ख़त्म करने की साजिश की है और तुम समझ सकते हो ना कि ये कितना बड़ा जुर्म है। ऐसा जुर्म के तुम्हारे जिस्म के आरे से ऐसा जुर्म के तुम्हारे जिस्म को आरे से चीर दिया जाए, तब भी ये इस बड़े जुर्म के मुकाबले में बहुत कम है। इमरान ने यह उड़ाते लहजे में कहा, क्या कह रहे हो? मेरा ऐसा किसी जुर्म से क्या ताल्लुक? मैंने कोई जुर्म नहीं किया। तुम अपने शागिर्द टाइगर से पूछ लो, मैंने कोई कुछ गलत नहीं किया। क्रॉसबी ने तेज लहजे में कहा, सुनो, तुमने तार्की से आने वाले यहूदियों के सबसे बड़े दुश्मन और मताक के सरबराह अल-अब्बास को पाकिशे से अगवा कर ले जाने की साजिश में भरपूर हिस्सा लिया। यहूदियों की तंजीम के साथ मिलकर तुमने मिलिट्री इंटेलिजेंस के कर्नल शफ़क़त को चक्कर देकर और उसकी लाखों डॉलर्स का चेक लेकर तुमने इससे एयरपोर्ट पर उतरने वाले अल-अब्बास को अगवा करने और में अहम किरदार अदा किया है। इसीलिए अब तुम ये बता दो कि इस गलती की तलाफी कर सकते हो और तुम्हारे पास ये आखिरी मौका है कि तुमने किसी तंजीम के साथ मिलकर ये काम किया है। अल-अब्बास को यहाँ से कहाँ ले जाया गया है, वरना ये सुन लो कि तुम्हारी रूह से भी हम असल मालूमात हासिल कर लेंगे। लेकिन फिर तुम्हारी लाश को गटर भी नसीब नहीं होगा। इमरान ने इसी तरह गुराते कहा, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। कर्नल शफ़क़त मेरे क्लब में आता रहता है, इसीलिए मेरा लेन देन चलता है। कर्नल शफ़क़त को जो चेक मैंने दिया वो इसी लेन देन का सिलसिला है। क्रॉसबी ने जवाब देते कहा, ओके, तुमने मोहलत ज़ाया कर दी है, इसीलिए अब तुम्हें मज़ीद मोहलत नहीं मिल सकती। इसके नतने काट दो, फिर यह खुद ही सब कुछ बता देगा। इमरान ने कहा था। यस बॉस, टाइगर ने कहा। फिर उठकर उसने कोट की अंदरूनी जेब से वही खंजर निकाला जिससे उसने उसकी गर्दन के अगवी हिस्से में कट लगाया था, और कट से खून निकलने की वजह से क्रॉसबी को होश आ गया था। और फिर खंजर निकालकर टाइगर बड़े जारहाना अंदाज में क्रॉसबी की जाने बढ़ने लगा। रुक जाओ, मैं बताता हूँ, रुक जाओ, यखलक क्रॉसबी ने चीखते कहा। वहीं रुक जाओ टाइगर, अब मैं इसे जिंदा रहने का आखिरी मौका देना चाहता हूँ, इमरान ने कहा। तो टाइगर क्रॉसबी की साइड में खड़ा हो गया। मुझे हल्फ दो कि तुम मुझे हलाक नहीं करोगे, क्रॉसबी ने कहा। अगर तुम एतमाद करना चाहो तो करो, ना करना चाहो तो ना करो। हमारे पास अब मजीद ज़ाया करने के लिए वक्त नहीं, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। ठीक है, मैं बता देता हूँ। पोर्टलैंड के दारुल हुकूमत साइको से एक पार्टी आई। मेरा ताल्लुक भी पोर्टलैंड से है और इस पार्टी के चीफ से मेरे ताल्लुकात हैं। इसीलिए मुझे इस चीफ ने फ़ोन करके कहा कि मैं इस पार्टी के लिए यहाँ काम करूँ। चनाचा यहाँ मैंने काम किया। मुझे इस पार्टी ने कहा कि मिलिट्री इंटेलिजेंस से आने वाले अल-अब्बास के बारे में मालूमात हासिल की जाए। मिलिट्री इंटेलिजेंस का कर्नल शफ़क़त मेरे क्लब में आता रहता है, इसीलिए मैंने उसे बुलवाया और इस पार्टी से मिलवा दिया। वो तैयार हो गया। उसने भारी रकम मांगी जो उस पार्टी के कहने पर मैंने अपना चेक उसे दे दिया था। उसने बताया कि असल अल-अब्बास को एयरपोर्ट के अकब में अहाते में उतारा जाएगा और वहाँ से वो मिलिट्री इंटेलिजेंस के हेडक्वार्टर पहुँच जाएगा और वहीं रहेगा। इस काम के लिए मिलिट्री इंटेलिजेंस के कैप्टन एहसान और उसके चंद साथियों को हुक्म दिया गया। ये वही दिन था जिस दिन अल-अब्बास ने आना था। पार्टी के कहने पर मैंने कर्नल शफ़क़त को रोक लिया और जब पार्टी काम करने में कामयाब हो गई तो मैंने उसे हलाक कर दिया और उसकी लाश वीराने में फेंकवा दी थी ताकि किसी को भी इस बात का इल्म ना हो सके। लेकिन वो चेक निकालना मैं भूल गया था। बस यही सारी बात है, क्रॉसबी ने तफसील से बताया था। क्या नाम था उस पार्टी का और किस तंजीम से इसका ताल्लुक है, इमरान ने पूछा था। मेन एजेंट का नाम हॉस्की है। इसके 2 मातहत डेविड और क्रोनर इसके साथ थे। इसके अलावा वो चंद अफराद मजीद भी थे जो एक अलहदा कोठी में रखे गए थे, जबकि हॉस्की, डेविड और क्रोनर अलहदा कोठी में रिहाइश पजीर थे। इनका ताल्लुक यहूदियों की बड़ी मारूफ लेकिन ख़तरनाक तंजीम पीकॉक से है।
اس کا سیکشن پورٹلینڈ میں کام کرتا ہے اور ایکریمیا سیکشن کا چیف بھی پورٹلینڈ میں ہی ہوتا ہے۔ کراسبی نے مزید تفصیلات بتاتے کہا، یہاں سے لباس کو کیسے باہر نکالا گیا؟ عمران نے پوچھا۔ بندرگاہ پر ایک اسپیڈ بوٹ موجود تھی۔ الباس کو بے ہوش کر کے ایئرپورٹ سے سیدھا بندرگاہ پر موجود اسپیڈ بوٹ میں پہنچا دیا گیا۔ اسپیڈ بوٹ اسے لے کر بین الاقوامی سمندر میں موجود ایک ایکریمین جہاز تک پہنچی اور پھر وہاں سے لباس کو ایک فوجی طیارہ لے کر ایکریمیا روانہ ہو گیا۔ اس کے بعد وہ کہاں گیا مجھے معلوم نہیں، جبکہ ہاسکی اور اس کے ساتھی ایک چارٹرڈ طیارے سے واپس ایکریمیا چلے گئے تھے۔ کراسبی نے جواب دیتے ہوئے کہا، اب تم اسے کنفرم کیسے کرواؤ گے تاکہ ہمیں یقین ہو سکے کہ تم نے جو کچھ بتایا ہے وہ درست ہے؟ عمران نے کہا، میں نے جو کچھ بتایا 100% درست ہے، یہ سن لو۔ کراسبی نے ہونٹ چباتے کہا، کنفرمیشن انتہائی ضروری ہے۔ پورٹلینڈ فون کر کے ہاسکی سے بات کرو اور کچھ بھی کہو، لیکن ہمیں کنفرم کرواؤ کہ تم نے جو کچھ بھی بتایا ہے وہ درست ہے۔ عمران نے کہا، مجھے ہاسکی کا نمبر معلوم نہیں۔ کراسبی نے جواب دیتے کہا، ٹائیگر؟ عمران نے ٹائیگر سے کہا جو اس کے قریب ہی کھڑا تھا۔ یس باس؟ ٹائیگر نے چونک کر کہا، میں فون کرتا ہوں فون، مجھے مت مارو، میں فون کرتا ہوں۔ کراسبی نے یخلق ہذیانی لہجے میں کہا۔ وہ واقعی بے حد خوفزدہ نظر آ رہا تھا۔ عمران سمجھ گیا کہ وہ فیلڈ کا آدمی نہیں ہے، ورنہ وہ اس انداز میں خوفزدہ نہ ہوتا۔ نمبر بتاؤ، عمران نے کہا تو کراسبی نے پورٹلینڈ کا رابطہ نمبر اور پھر پورٹلینڈ کے دارالحکومت سائگو کا نمبر بتا کر ہاسکی کا فون نمبر بتا دیا تھا۔ ٹائیگر، اس کے بتائے ہوئے نمبر پریس کر کے لاؤڈر کا بٹن آن کر دو اور پھر ریسیور اس کے کان سے لگا دو۔ عمران نے کہا تو ٹائیگر نے چند لمحوں میں اس کی حکم کی تعمیل کر دی۔ لاؤڈر کا بٹن پریس ہونے کی وجہ سے دوسری طرف گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دی اور پھر ریسیور اٹھا لیا گیا۔ یس سر، ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ کراسبی بول رہا ہوں، پاک ایشیا سے، میڈم ہاسکی سے بات کرنی ہے۔ کراسبی نے کہا تھا، ہاسکی بول رہی ہوں، کیا ہوا ہے، کیوں فون کیا ہے؟ دوسری طرف سے قدرے سخت لہجے میں کہا گیا، میڈم کرنل شفقت کو آپ کے حکم پر ہلاک کر دیا گیا، لیکن اب ملٹری انٹیلیجنس بڑی سختی سے اس کی ہلاکت پر کام کر رہی۔ مجھے خطرہ ہے کہ وہ مجھ تک نہ پہنچ جائیں۔ آپ اجازت دیں تو میں چیف سے بات کر کے وہاں سائیکو شفٹ ہو جاؤں۔ کراسبی نے کہا تھا، اس میں میری اجازت کی کیا ضرورت ہے؟ دوسری طرف سے ایک بار پھر سخت لہجے میں کہا گیا، چیف تو مجھے اجازت دے دے گا، لیکن آپ نے اگر مخالفت کی تو چیف انکار کر دے گا، اسی لیے آپ سے کہہ رہا ہوں۔ کراسبی نے کہا تھا، میرا خیال ہے کہ تم یہاں آنے کے بجائے کریمیا کی کسی اور ریاست میں ڈیرا ڈال لو یہاں۔ بہرحال اگر چیف اجازت دے دیں تو پھر میں کیوں اعتراض کروں گی؟ اوکے، گڈ بائے۔ دوسری طرف سے کہا گیا تو اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ ٹائیگر نے ریسیور کریڈل پر رکھ دیا اور پھر فون سیٹ لا کر عمران کی سائڈ پر موجود تپائی پر رکھ دیا۔ اب میں خود اس ہاسکی سے بات کرتا ہوں، تم اس کراسبی کے منہ پر ہاتھ رکھ دو تاکہ یہ چیخ نہ پڑے۔ عمران نے کہا اور پھر اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور اٹھا دیا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ آخر میں اس نے لاؤڈر کا بٹن بھی پریس کر دیا۔ یس، رابطہ قائم ہوتے ہی وہی پہلے والی نسوانی آواز دوبارہ سنائی دی۔ کراسبی بولے، ہاں۔ عمران نے کراسبی کی آواز اور لہجے میں کہا تو سامنے بیٹھے ہوئے کراسبی کے چہرے پر انتہائی حیرت کے تاثرات ابھرے، لیکن ٹائیگر نے چونکہ اس کے منہ پر ہاتھ رکھا تھا اسی لیے وہ کوئی آواز نہیں نکال سکا۔ ابھی تو بات ہوئی ہے، پھر کیوں کال کی ہے؟ ہاسکی نے اس بار خاصے غصیلے لہجے میں کہا۔ میڈم، ناراض ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ تو اپنا مشن مکمل کر کے واپس چلی گئیں، لیکن میرے لیے یہاں مسائل پیدا ہو گئے ہیں، اسی لیے آپ کو میری مدد کرنی ہوگی، کیونکہ آپ کی وجہ سے میرے ساتھ یہ سب ہوا ہے۔ عمران نے کراسبی کی آواز میں لہجے میں بات کرتے کہا، تم نے اپنی مرضی کی رقم وصول کی ہے، اب کس قسم کی امداد چاہتے ہو؟ ہاسکی کے لہجے میں بدستور غصہ موجود تھا۔ میں رقم کی بات نہیں کر رہا میڈم، میں سائیکو آ رہا ہوں، آپ مجھے وہاں ایڈجسٹ ہونے میں میری مدد کریں، آپ کا وہاں بہت اچھا رسوخ ہے۔ عمران نے کہا، سوری، میں تو ایک مشن کے سلسلے میں سائیکو سے باہر بلکہ دور جا رہی ہوں۔ تم نے جو کرنا ہے چیف سے کہو اور پھر سنو، آئندہ مجھے فون مت کرنا ورنہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ ہاسکی نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور کریڈل پر رکھ دیا تھا۔ عمران نے مسکراتے ریسیور رکھ دیا اور ٹائیگر کو کراسبی کے منہ سے ہاتھ ہٹانے کا اشارہ کیا۔ تم حیرت انگیز صلاحیتوں کے مالک ہو۔ کراسبی نے ہاتھ ہٹتے ہی ایک طویل سانس لیتے کہا، یہ ہاسکی رہتی کہاں ہے؟ عمران نے کہا تھا، مجھے معلوم نہیں، کیونکہ میری سے یہاں ملاقات پہلی بار ہوئی، البتہ جاتے ہوئے اس نے اپنا کارڈ دیا تھا جس پر اس کا نام اور اس کے فون نمبرز بھی موجود تھے جو میں نے آپ کو بتا دی۔ کراسبی نے جواب دیتے کہا، اس کا چیف کہاں رہتا ہے؟ عمران نے پوچھا۔ چیف سے میری 2 بار ملاقات وہاں ہوئی ہے، دونوں بار کلر کلب میں ہوئی۔ کلر کلب سائیکو کا معروف ترین کلب ہے جس میں زیر زمین دنیا کے افراد سے لے کر اعلیٰ ترین حکام بھی آتے رہتے ہیں۔ چیف بھی وہاں آتا ہے، اس کا نام میکارٹو ہے۔ کراسبی نے جواب دیتے کہا، اس کا حلیہ کیا ہے؟ عمران نے پوچھا تو کراسبی نے حلیہ بتا دی۔ اوکے، تم نے جو کہ ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے، اسی لیے میں تمہیں زندہ واپس جانے کی اجازت اس شرط پر دے رہا ہوں کہ اگر تم نے ہمارے بارے میں ہاسکی اور اس کے چیف کو کوئی اطلاع دی تو پھر تمہیں زمین پر کہیں جائے پناہ نہیں ملے گی۔ عمران نے کہا،
آپ بے فکر ہیں، میں آئندہ بھی آپ سے تعاون کرتا رہوں گا، کراسبی نے مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ ٹائیگر اسے ہاف آف کر کے واپس پہنچا دو، عمران نے اٹھتے ہوئے کہا اور پھر ساتھ ہی مڑ کر بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ ابھی اس نے ایک قدم ہی بڑھایا کہ کراسبی کی چیخ سنائی دی، لیکن عمران مڑا نہیں کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اس کو بے ہوش کرنے کے لیے اسے چوٹ لگائی گئی۔ ہاسکی نے ریسیور کریڈل پر پٹخ دیا۔ اسے کراسبی پر بے حد غصہ آ رہا تھا۔ کراسبی نے جس انداز میں اسے گفتگو کی تھی اس نے ہاسکی کو خاصا صدمہ پہنچایا تھا، کیونکہ پاک ایشیا میں رہتے ہوئے کراسبی نے اس انداز میں اس سے بات کبھی نہیں کی تھی، لیکن اب وہ اس انداز میں بول رہا تھا جیسے اس پر قیامت اس کی وجہ سے ٹوٹ پڑی۔ مجھے اس سے کھل کر بات کرنا پڑے گی۔ یہ شخص آسانی سے میرا پیچھا نہیں چھوڑے گا اور ہو سکتا ہے کہ میرے بارے میں ملٹری انٹیلیجنس کو بھی مخبری کر دے، ہاسکی نے اچانک ایک خیال کے تحت کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور اٹھا کر انکوائری کے نمبرز پریس کر دیے۔ انکوائری پلیز۔ رابطہ ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی، یہاں سے ایشیائی ملک پاک ایشیا کا رابطہ نمبر اور اس کے دارالحکومت کا نمبر دیں۔ ہاسکی نے کہا تھا، ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا تو ہاسکی سمجھ گئی کہ آپریٹر اب کمپیوٹر سے معلومات حاصل کرے گی۔ ہیلو میڈم۔ چند لمحوں بعد آپریٹر کی آواز دوبارہ سنائی دی۔ یس، ہاسکی نے کہا۔ نمبر نوٹ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا اور پھر ساتھ ہی نمبرز بتا دیے گئے۔ تھینک یو، ہاسکی نے کہا اور کریڈل دبا دیا تھا۔ پھر ٹون آنے پر اس نے ایک کے بعد دیگرے دونوں نمبرز پریس کر کے کراس کلب کا نمبر پریس کر دیا تھا جو اسے یاد تھا۔ دوسری طرف گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دی، پھر ریسیور اٹھا لیا گیا۔ کراس کلب، ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ میں پورٹ لینڈ ایکریمیا سے بول رہی، میرا نام ہاسکی ہے، کراسبی سے بات کرواؤ، ہاسکی نے کہا تھا۔ باس تو موجود نہیں، آپ مینیجر رابرٹ سے بات کر لیں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ہیلو، مینیجر رابرٹ بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ میرا نام ہاسکی ہے اور میں کریمیا سے کی ریاست پورٹ لینڈ سے بات کر رہی ہوں، کراسبی سے بات کرنی ہے، ہاسکی نے کہا۔ میڈم میں آپ کو جانتا ہوں، آپ باس کے پاس آتی رہتی ہیں۔ باس تو پچھلے 2-2.5 گھنٹوں سے آفس میں موجود نہیں اور نہ ہی یہ بتا کر گئے کہ وہ کہاں جا رہے ہیں، مینیجر رابرٹ نے مدبانہ لہجے میں جواب دیتے کہا۔ ابھی چند منٹ پہلے اس نے مجھے فون کیا اور تم کہہ رہے ہو کہ وہ 2-2.5 گھنٹوں سے غائب ہے، ہاسکی نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ میں درست کہہ رہا ہوں، باس نے کہیں اور سے آپ کو فون کیا ہوگا، یہاں وہ اپنے آفس میں موجود تھے کہ ان کے ایک دوست ٹائیگر ان سے ملنے کے لیے آیا، پھر باس اور ٹائیگر دونوں اگبی راستے سے چلے گئے۔ باس میز پر نوٹ لکھ کر گئے ہیں، وہ کسی ضروری مشن پر جا رہے ہیں۔ اس کے بعد 2-2.5 گھنٹے گزر چکے ہیں، نہ باس واپس آئے ہیں اور نہ ہی ان کی طرف سے کوئی اطلاع ملی ہے، مینیجر رابرٹ نے جواب دیا۔ کہ ٹائیگر کون ہے جس سے ملنے کے بعد وہ غائب ہوا ہے، ہاسکی نے کہا تھا۔ باس غائب نہیں ہوئے، ٹائیگر خود ٹائیگر کے ساتھ گئے ہیں، ٹائیگر ان کا گہرا دوست ہے، اس کا تعلق انڈر ورلڈ سے ہے، ویسے کہا جاتا ہے کہ وہ پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے لیے کام کرنے میں خطرناک ایجنٹ علی عمران کا شاگرد ہے، مینیجر رابرٹ نے کہا تو ہاسکی بے اختیار اچھل پڑی۔ اوہ تو یہ مسئلہ ہے، ہاسکی نے بے اختیار ہو کر کہا۔ آپ کیا کہہ رہی ہیں میڈم، دوسری طرف سے کہا گیا۔ کچھ نہیں، میں پھر فون کروں گی، ہاسکی نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ معاملات مشکوک ہیں، میرا خیال ہے کہ کراسبی سیکرٹ سروس کی قید میں ہے اور اس سے مجھے گن پوائنٹ پر فون کروایا گیا ہے، ہاسکی نے ریسیور رکھتے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے ایک بار پھر ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس، چیف کی ایسا آواز سنائی دی، چونکہ اب وہ پی کاک میں زیرو پرسنالٹی قرار دے گئی تھی، یعنی ایسی شخص جس کی چیکنگ ضروری نہیں تھی، اس لیے اب چیف سے براہ راست رابطہ کر سکتی تھی، ورنہ سے چیف سے بات کرنے کے لیے نہ جانے کتنے پاپڑ بیلنے پڑتے۔ ہاسکی بول رہی ہوں چیف، ہاسکی نے کہا تھا۔ کوئی خاص بات، چیف نے پوچھا تو ہاسکی نے پاک ایشیا سے کراسبی کا فون آنے سے لے کر وہ خود پاک ایشیا فون کرنے تک تمام حالات بتا دیے تھے۔ تو تم کس نتیجے پر پہنچی، چیف نے کہا۔ چیف میرا خیال ہے کہ کراسبی پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے ہاتھ لگ گیا ہے اور یہاں انہوں نے اس سے گن پوائنٹ پر مجھے فون کروا لیا ہے، وہ یقیناً میرے بارے میں کنفرمیشن چاہتے ہوں گے، ہاسکی نے کہا تھا۔ تمہارا مطلب ہے کہ انہیں یہ معلوم ہو چکا ہے کہ العباس کو تم نے اغوا کیا ہے، چیف نے کہا تھا۔ یس باس، کرائم سے تو یہی معلوم ہوتا ہے، ہاسکی نے جواب دیتے کہا۔ تم نے انہیں یہ تو نہیں بتایا کہ تم جزیرہ ملاکا جا رہی ہو، چیف نے کہا تھا۔ نہیں چیف، البتہ میں یہ ضرور کہہ دیا کہ میں پورٹ لینڈ سے باہر جا رہی ہوں، ہاسکی نے کہا تھا۔ تو اب تم نے فون کیوں کیا ہے، چیف نے پوچھا۔ اس لیے چیف کہ آپ مجھے اجازت دیں تو میں پاک ایشیا جا کر اس عمران کا اور پاک ایشیا سیکرٹ سروس کا خاتمہ کر دوں، ہاسکی نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تمہارا دعویٰ تھا کہ وہ تم تک پہنچ نہیں سکتے، اب تم خود کہہ رہی ہو کہ وہ تم تک پہنچ گئے، اب بھی تمہارا یہی خیال ہے کہ تم آسانی ان کا خاتمہ کر لو گی۔ سنو ہاسکی، میں نے پاک ایشیا سیکرٹ سروس اور اس عمران کے بارے میں تفصیلی معلومات حاصل کی ہیں، یہ انتہائی خطرناک ترین لوگ ہیں، لیکن ہم نے انہیں صرف 1 ماہ تک العباس تک پہنچنے سے روکنا ہے، اس کے بعد ہم العباس سے تمام معلومات حاصل کر لیں گے اور اسے ہلاک کر دیں گے۔
اور پھر متاع کے ساتھ ساتھ اس عمران کا خاتمہ کرنے کے لیے پوری طاقت استعمال کریں گے۔ اس لیے میں نے تمہیں جو کہا ہے کہ تم ملاقہ پہنچ جاؤ، کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ عمران تمہارے پیچھے لازماً ملاقہ پہنچ جائے گا۔ چیف نے تفصیل سے بات کرتے کہا۔ اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا چیف؟ ہاسکی نے کہا تو چیف بے اختیار ہنس پڑا۔ تو تم اب تک گیم نہیں سمجھ سکی؟ چیف نے کہا۔ کیسی گیم؟ ہاسکی نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ میں نے کہا ہے کہ ہم نے پاک ایشیا سیکرٹ سروس اور عمران کو 1 ماہ سے زیادہ یا 1.5 ماہ تک روکنا ہے۔ مجھے معلوم تھا کہ تم نے پاک ایشیا میں کام کرتے ہوئے کوشش کی ہے کہ تم تک الاباس سے اغوا کا سراغ نہ پہنچے، لیکن پاک ایشیا سیکرٹ سروس اس معاملے میں بین الاقوامی شہرت رکھتی ہے، اس لیے وہ لازماً تم تک پہنچ چکے ہوں گے۔ اور اگر تمہیں ملاگا بھجوا دیا جائے تو لامحالہ وہ لوگ یہی سمجھیں گے کہ الاباس ملاگا میں، اور ملاگا میں اول تو تم عمران اور پاک ایشیا سیکرٹ سروس کا خاتمہ کر دو گی، کیونکہ میرے نزدیک تم اس سے کسی طرح بھی کم نہیں ہو۔ اور اگر ایسا نہ ہو سکا تو وہ الاباس کو ملاگا میں تلاش کرتے پھریں گے، جبکہ الاباس ملاگا میں نہیں، وہاں اسپتال میں ضرور ہے لیکن اس کا کوئی خفیہ ونگ نہیں۔ اس طرح 1 ماہ بہرحال گزر جائے گا، اور ڈاکٹرز نے حتمی طور پر پیشن گوئی کی ہے کہ وہ 1 ماہ کے اندر اندر الاباس کی یادداشت واپس لا کر اسے تمام معلومات مشین کے ذریعے حاصل کر لیں گے۔ اس طرح ہمارا مشن پورا ہو جائے گا۔ چیف نے جواب دیا تو ہاسکی کے چہرے پر دگدگ کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ تو چیف، آپ نے مجھے قربانی کا بکرا بناتے ہی منصوبہ بندی کی ہے؟ ہاسکی نے دگدگ بھرے لہجے میں کہا۔ اول تو تم بکرا کے بجائے بکری کا لفظ استعمال کرو، دوسری بات یہ کہ ایسا نہیں، میں عمران کو تمہارے ہاتھوں مروانا چاہتا تھا کیونکہ مجھے معلوم ہے تم اس سے کسی طرح بھی کم نہیں ہو، لیکن ساتھ ہی میں الاباس کو بھی بچانا چاہتا تھا، اس لیے یہ گیم تیار کی گئی ہے۔ لیکن اب تمہیں وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے، تم یہیں رہو۔ عمران اور اس کے ساتھی لامحالہ یہاں سائیکو آئیں گے اور تم زیادہ آسانی سے ان کا خاتمہ کر سکتی۔ چیف نے کہا۔ یس چیف، یہ تو میرا اپنا شہر ہے، یہاں تو میرا سیکشن بھی موجود ہے، اور ہم انہیں نہ صرف آسانی سے ٹریس کر لیں گے بلکہ اتنی آسانی سے ان کا خاتمہ کریں گے۔ لیکن چیف، اگر الاباس ملاقہ میں نہیں ہے تو پھر کہاں ہے؟ ہاسکی نے کہا تھا۔ اس کا علم مجھے بھی نہیں، اس کا علم مجھے بھی نہیں، اس کا علم صرف باس کو ہے۔ الاباس کو چیف باس نے خاموشی سے اپنی تحویل میں لے لیا تھا، اور پھر وہ غائب ہو گیا۔ اب سوائے چیف کے اور کسی کو معلوم نہیں، اور نہ ہی معلوم ہو سکتا ہے کہ الاباس کہاں ہے، چیف نے جواب دیتے کہا۔ اوکے باس، پھر آپ مجھے اجازت دیں اور میں یہاں عمران اور اس کے ساتھیوں کو ٹریپ کر کے ان کا خاتمہ کر دوں۔ ہاسکی نے قدرے مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں، تمہیں نہ صرف اجازت ہے بلکہ اب یہ تمہارا مشن بھی ہے، چیف نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ ہاسکی نے ریسیور رکھ دیا تھا۔ عمران دانش منزل کے آپریشن روم میں داخل ہوا تو بلیک زیرو حسب احتراماً کھڑا تھا۔ بیٹھو، عمران نے رسمی سلام دعا کے بعد کہا، اور پھر خود بھی اپنے لیے مخصوص کرسی پر بیٹھ گیا تھا۔ عمران صاحب، الاباس کے سلسلے میں آپ نے کوئی پیش رفت کی ہے یا نہیں؟ پاک ایشیا کے لیے تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے، بلیک زیرو نے کہا۔ اس سلسلے میں ٹائیگر کی وجہ سے کچھ پیش رفت ہوئی ہے، لیکن اصل ٹارگٹ پھر بھی سامنے نہیں آ سکا، عمران نے جواب دیتے کہا۔ کیا پیش رفت ہوئی ہے؟ بلیک زیرو نے اشتیاق بھرے لہجے میں کہا تو عمران نے ٹائیگر کی کارکردگی کے بعد کراسبی سے ہونے والی تمام گفتگو دہرا دی تھی۔ یہ تو ہاسکی کا اور اس کے یا اس کا باس ہی بتائے گا کہ الاباس کو کہاں رکھا گیا ہے، بلیک زیرو نے کہا۔ میرے خیال میں انہیں بھی معلوم نہیں ہوگا، کیونکہ الاباس والا مسئلہ تو اتنا بڑا ہے کہ ان چھوٹے درجے کے ایجنٹس کو نہیں بتایا جا سکتا، عمران نے جواب دیتے کہا۔ اس پارٹی نے پاک ایشیا میں اتنا بڑا مشن کیا ہے اور آپ اسے چھوٹے درجے کی ایجنٹ کہہ رہے ہیں؟ بلیک زیرو کے لہجے میں ہلکی سی حیرت کا تاثر ابھر آیا تھا۔ کرنل شوکت کی غداری کی وجہ سے وہ کامیاب ہوئے ہیں، ورنہ شاید الاباس کو یہاں سے اغوا کرنا ان کے لیے ناممکن ہوتا، عمران نے جواب دیتے کہا۔ چلیں، ہاسکی چھوٹے درجے کی ایجنٹ ہوگی لیکن اس کا باس تو بہرحال باس ہے نا، بلیک زیرو نے کہا۔ پی کاک کا فائنل باس یہ میکارٹو نہیں ہو سکتا جو کراسبی جیسے آدمی سے دوستی رکھتا ہو سکتا ہے یہ کسی سیکشن کا باس ہو، مجھے اس کے بڑے باس کو تلاش کرنا ہوگا، وہ عمر و عیار کی زنبیل دینا ذرا، عمران نے کہا تو بلیک زیرو بے اختیار ہنس پڑا، کیونکہ عمران فون نمبر والی اپنی مرتب کردہ ڈائری کو عمر و عیار کی زنبیل کہا کرتا تھا۔ بلیک زیرو نے میز کی دراز کھولی اور پھر سرخ جلد والی ڈائری نکال کر اس نے عمران کی جانب بڑھا دی تھی۔ عمران نے ڈائری لی اور پھر اسے کھول کر اس کے ورق پلٹنے لگا۔ کافی دیر بعد اس کی نظریں ایک صفحے پر جم گئی تھیں، پھر اس نے ڈائری بند کر کے میز پر رکھی اور ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا تھا اور انکوائری کے نمبر پریس کر دیے تھے۔ انکوائری پلیز، رابطہ قائم ہوتے ہی ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ یہاں سے کریمی اور پھر ناراک کا رابطہ نمبر دیں، عمران نے کہا تو چند لمحوں بعد ہی رابطہ نمبر بتا دیے گئے تھے۔ عمران نے کریڈل دبایا اور پھر ٹون آنے پر اس نے تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دی۔ لٹل ماسٹرز ٹریڈنگ، رابطہ قائم ہوتے ایک نسوانی آواز سنائی دی تو بلیک زیرو یہ الفاظ سن کر بے اختیار چونک پڑا۔
اس کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھرے تھے، شاید یہ نام اس کے لیے نیا تھا۔ موسپل سیکشن انچارج کا نمبر دیں، میں پاکیشیا سے پرنس آف ڈم بول رہا ہوں، عمران نے کہا تھا۔ اوکے سر، ہولڈ کریں، دوسری طرف سے کہا گیا اور پھر لائن پر خاموشی طاری ہو گئی۔ ہیلو، موسپل سیکشن انچارج ہاسکن بول رہا ہوں۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ایک مردانہ آواز سنائی دی، لیکن آواز سے محسوس ہوتا تھا کہ بولنے والا خاصی عمر کا آدمی۔ فون محفوظ ہے؟ عمران نے کہا۔ یس، دوسری طرف سے کہا گیا۔ تو پھر ویری اولڈ آکسن کا ینگ بھتیجا علی عمران MSc آکسن بول رہا ہوں۔ اگر فون محفوظ نہیں ہے تو پھر پرنس آف ڈم بول رہا ہوں، عمران نے مسکراتے کہا۔ او تم نوٹی بوائے، تم کہاں سے ٹپک پڑے؟ دوسری طرف سے ہنستے ہوئے لہجے میں کہا گیا۔ ابھی درخت سے ٹپکا ہوں، لیکن ابھی کچا ہوں، اسی لیے تمہاری اولڈ پناہ میں آنا چاہتا ہوں، ورنہ کچا بھی کھایا جا سکتا ہوں، عمران نے جواب دیا تو دوسری طرف سے ہاسکن کافی دیر تک بے اختیار ہنستا رہا۔ نوٹی بوائے، تمہاری یہ باتیں دوسروں کو ہنسنے پر مجبور کر دیتی ہیں، میں نہ جانے کتنے عرصے بعد اس طرح ہنسا ہوں، ہاسکن نے ہنستے ہوئے کہا۔ یہاں پاکیشیا میں ٹیلی فون کے اس قدر بڑے بڑے بل آتے ہیں کہ ہنستا ہوا آدمی بھی رونے پر مجبور ہو جاتا ہے، اسی لیے اگر تم مزید ہنسنا چاہتے ہو تو میں فون بند کر دوں تاکہ بل کم آئے، عمران نے کہا تو ہاسکن ایک بار پھر کھلکھلا کر ہنس پڑا تھا۔ فون بند کرو گے تو پھر کچے ہی کھائے جاؤ گے، بولو کیسے فون کیا ہے؟ دوسری طرف سے ہنستے ہوئے کہا گیا۔ تم نے مجھے ایکریمیا میں ہونے والی ملاقات میں بتایا تھا کہ تم نے لٹل ماسٹرز جوائن کر لی ہیں اور تم اس کے سیکشن کے انچارج ہو جس کا تعلق یہودی تنظیموں سے ہے، اسی لیے اسے موسپل کا نام دیا گیا ہے، عمران نے اس بار سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ہاں، میں سیکشن کا انچارج ہوں، ہاسکن نے جواب دیتے کہا۔ ایک یہودی تنظیم ہے پیکاک، کیا تمہارے پاس اس بارے میں معلومات ہیں؟ عمران نے کہا۔ ہاں، کیا پوچھنا ہے تم نے اس بارے میں؟ ہاسکن نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ تم اتنے بڑے سیکشن کے انچارج ہو، اس کے باوجود تم ابھی تک سمجھ نہیں سکے کہ پاکیشیا سے یہودی تنظیم پیکاک کے بارے میں کیا پوچھ سکتا ہوں، عمران نے کہا۔ تو تم اولڈ ہاکسن کا امتحان لینا چاہتے ہو؟ تو پھر سنو، مجھے اطلاع مل چکی ہے کہ یہودی تنظیم پیکاک نے پاکیشیا سے متاع کے سربراہ کو بڑی کامیابی سے اغوا کر لیا ہے، اور یہ بتا دوں کہ یہ پیکاک کے ایک چھوٹے سے سیکشن نے کیا ہے، لیکن اس مشن کے بعد اسے سپر سیکشن کا درجہ دے دیا گیا ہے، اولڈ ہاکسن نے تیز لہجے میں کہا۔ جو نام تم نے دانستہ نہیں بتایا وہ میں بتا دیتا ہوں کہ یہ کام ہاسکی اور اس کے ساتھیوں نے کیا ہے، جو پورٹ لینڈ کے دارالحکومت سائگو میں رہتی ہیں۔ مجھے یہ معلوم کرنا ہے کہ الاباس کو کہاں رکھا گیا ہے، کیا تم اس معاملے پر کوئی روشنی ڈال سکتے ہو؟ عمران نے کہا۔ میں نے تسلیم کر لیا کہ تم واقعی بہت باخبر ہو، لیکن تم جو کچھ پوچھ رہے ہو وہ میرے اختیار سے بڑھ کر ہے، اسی لیے سوری، ویری سوری، ہاسکن نے جواب دیتے کہا۔ پہلے یہ بتاؤ کہ تمہیں معلوم ہے یا نہیں، اختیارات کی بات بعد میں کرنا، عمران تیز لہجے میں بولا۔ ہاں، جس سیٹ پر میں ہوں وہاں ایسی معلومات ملتی رہتی ہیں، لیکن میں 6 ماہ بعد اس سیٹ سے ریٹائر ہو جاؤں گا، اس کے بعد اگر تم چاہو گے بھی تو تمہیں بتا دوں گا، کیونکہ پھر میری سیٹ میرے راستے میں حائل نہ ہوگی، ہاسکن نے کہا۔ اور رقم بھی بھاری مل جائے گی، عمران نے کہا تو دوسری طرف سے ہاسکن ایک بار پھر بے اختیار ہنس پڑا تھا۔ ظاہر ہے، ہاسکن نے کہا تھا، اور اگر تمہیں یہ ضمانت مل جائے کہ تمہاری یہ بات زندگی میں کبھی بھی آؤٹ نہ ہوگی تو تم اس بارے میں کسی کو بتا چکے اور تمہاری مطلوبہ رقم بھی تمہیں فوراً مل جائے اور تمہاری سیٹ بھی اس راستے میں حائل نہ ہو، پھر تمہارا کیا جواب ہے؟ عمران نے کہا۔ میں تو خود کہہ رہا ہوں کہ جب سیٹ حائل نہ رہے تو پھر میں بتا دوں گا، لیکن 6 ماہ تمہیں انتظار کرنا پڑے گا کیونکہ 6 ماہ بعد میری ریٹائرمنٹ ہے، ہاسکن نے کہا۔ یہ بتاؤ کہ آفس ٹائم کے بعد جب تم گھر یا کلب جاتے ہو تو کیا آفس یا سیٹ تمہاری بات چیت میں حائل ہوتی ہیں، اور کوئی خاص طور پر اس وقت جب بھاری دولت بھی فری مل رہی ہو، 6 ماہ بعد نہ جانے کیا حالات ہو جائیں؟ عمران نے کہا۔ نہیں، آفس کے بعد تو میں آزاد ہوتا ہوں، ہاسکن نے کہا تھا۔ تو اب بتاؤ کہ تم آفس سے اٹھ کر کس وقت گھر جاؤ گے؟ عمران نے کہا تو چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ہاسکن ایک بار پھر کلکلا کر ہنس پڑا۔ اب میں سمجھ گیا تمہاری بات، بہرحال مجھے گھر جانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آفس کا وقت ختم ہو چکا ہے اور یہ فون مکمل طور پر محفوظ ہے، البتہ تمہیں رقم بھی دینا ہوگی تو زیادہ نہیں، صرف $10 لاکھ، اور ساتھ ہی یہ وعدہ بھی کہ تم میرا نام سامنے نہیں لاؤ گے، ہاسکن نے کہا تھا۔ تم اپنا اکاؤنٹ نمبر اور بینک کے بارے میں بتا دو، میں فوری طور پر تمہارے اکاؤنٹ میں $10 لاکھ ٹرانسفر کروا دیتا ہوں، باقی رہا وعدہ تو تم اچھی طرح جانتے ہو کہ جو بات کہتا ہوں اس پر عمل بھی کرتا ہوں، عمران نے کہا تھا تو ہاسکن نے اکاؤنٹ نمبر اور بینک کے بارے میں تفصیل بتا دی۔ عمران کے کہنے پر سامنے بیٹھے بلیک زیرو نے رائٹنگ پیڈ اٹھا کر اس پر ہاسکن کی بتائی ہوئی تفصیل ساتھ ساتھ لکھنا شروع کر دی تھی۔ اوکے، نصف گھنٹے بعد تمہارے اکاؤنٹ میں رقم پہنچ جائے گی، عمران نے کہا تھا۔ ٹھیک ہے، مجھے تم پر اعتماد ہے، تو سنو، متاع کے سربراہ الاباس کو شمالی بحری اوقیانوس کے ایک جزیرے ساڈٹوم پہنچا دیا گیا ہے۔ یہ جزیرہ اسپان کی مشہور بندرگاہ پورٹو سے تقریباً 150 بحری میل کے فاصلے پر ہے۔ یہ سارا علاقہ اسپان کے ایک بہت بڑے بحری اسمگلر ساڈٹوم کے قبضے میں ہے، اور اس جزیرے کا نام بھی اس نے اپنے نام پر ہی رکھا ہوا ہے۔
वहाँ इसका हेड क्वार्टर है। वो सिर्फ स्मगलर ही नहीं बल्कि बहुत बड़ा और बदनाम गैंगस्टर भी है। स्वान की बंदरगाह पोर्टो से सात टॉम जजीरे और इसके इर्द गिर्द के इलाके में आबी नस्लों का इंतहाई घना जंगल है। ये जजीरा सात टॉम भी इन्हीं नस्लों से भरा हुआ है। वहाँ जाने और वहाँ से वापस आने के खसूसी रास्ते हैं जिनसे सिर्फ सात टोंग के आदमी ही वाकिफ़ हैं। बाकी तमाम बहरी जहाज़ और स्पीड बोट्स और दूसरे छोटे बोट्स पोर्टों से बाएं हाथ से होते हुए एप्रीमिया का चक्कर काटकर सार्टोम से दूर जा निकलते हैं। सार्टोम की हदूद में जो कश्ती, लॉन्च या फिर छोटा बड़ा बहरी जहाज़ पहुंच जाए, इसे लूट लिया जाता है और जहाज़ को भी तबाह कर दिया जाता है। इसलिए वहाँ हर तरफ इसकी दहशत फैली हुई है। सार्टोम ने सार्टोम जजीरे के दरमियान अपना हेडक्वार्टर बनाया हुआ है और वहाँ इसने अपने आदमियों के लिए एक जदीद तरीन अस्पताल भी बना रखा है। ये सार्टोम यहूदी है और यहूदी तंजीम पीकॉक सेक्शन का इंचार्ज भी है, जिसका काम गैर यहूदियों से नुमाया अफराद को बेदर्दी से हलाक करना। अल अब्बास को सार्टोम जजीरे पर पहुंचाकर इस सार्टोम के हवाले कर दिया गया है और पीकॉक ने 10 टॉप यहूदी डॉक्टर्स और जदीद तरीन मशीनरी भी वहां पहुंचा दी है ताकि अल अब्बास पर जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके काम किया जा सके। हॉस्कर ने पूरी तफसील बताते कहा, तुम्हें इस कदर तफसीली मालूमात कैसे मिल गई? इमरान ने कदरे मशकूक लहजे में कहा तो हॉस्कर बेख्तियार हंस पड़ा। लिटिल मास्टर्स पूरी दुनिया में इसीलिए तो मशहूर है कि हमारे मखबर दुनिया के हर खत्ते में हर छोटी बड़ी जगहों पर मौजूद है। मालूमात हमें मिल जाती है, लेकिन ऐसी मालूमात का रिकॉर्ड रखने पर पाबंदी है। सार्टोम का एक नाइब है जिसका नाम कार्शो है। वो हमारा मुखबर है जो जजीरा सार्टोम पर ही रहता है। उसने ये इत्तला पहुंचाई है, लेकिन मैंने इसका रिकॉर्ड नहीं रखा। अलबत्ता मेरे जहन में ये सब महफूज रहा था। हॉस्कर ने जवाब देते कहा, ठीक है, अब ये बताओ कि स्वान के साहिली शहर और बंदरगाह पोर्टो में कोई ऐसा आदमी जो सार्टोम तक हमें गाइड कर सके। इसके लिए मुआवजा लैदा दूंगा। इमरान ने कहा था, तुम्हें दूसरों से काम लेने का फ़न आता है, सिर्फ $10,000 मजीद भेज देना। पोर्टो में एक क्लब है, गरबाट क्लब। इसका मालिक गरबाट है। वो भी गैंगस्टर और बहरी स्मगलर है, लेकिन जब उसे यहूदी तंजीम पीकॉक से मिलकर सार्टोम ने अरूज हासिल किया है, उसे ज़ीरो कर दिया गया है और अब वो मजबूरन क्लब तक महदूद होकर रह गया है। लेकिन वो खुद और इसके आदमी सारे इलाके के कीड़े हैं। हॉस्कर ने जवाब देते हुए कहा, क्या गरबाट और इसके आदमी हमसे तावन करेंगे या वो हमारे बारे में उल्टा सार्टोम को इत्तला कर देंगे? इमरान ने कहा, मैं इसे फ़ोन कर दूंगा और तुम्हारा नाम माँ डिग्रियों के उसे बता दूंगा और उसे बता दूंगा कि तुम यहूदी नहीं हो बल्कि यहूदियों के दुश्मन नंबर 1 हो। तो फिर गरबाट दिलो जान से तुम्हारी मदद करेगा, क्योंकि उसे सार्टोम ने यहूदी तंजीमों से मिलकर नजब से महदूद करके उसी का कारोबार ख़त्म किया है। वो पूरी दुनिया के यहूदियों का सख्त दुश्मन बन चुका है। हॉस्कर ने कहा था, ओके, पहुंच जाएगी रकम, फ़ोन करना ना भूलना। इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। बड़ी खौफनाक तफसीलात हैं, मुझे तो इन पर यकीन नहीं आ रहा। ब्लैक ज़ीरो ने कहा, नहीं, लिटिल मास्टर्स और ख़ुसूसन ये बूढ़ा हॉस्कन इंतहाई बातमाद हैं और समझे जाते हैं। वैसे ये तफसीलात हमें शायद 6 माह की मेहनत और कोशिश से भी मिल सकती। तुम $10,000 मजीद शामिल करके फ़ौरन बैंक को कह दो कि वो हॉस्कन के अकाउंट में फ़ौरी मुंतकिल कर दें। इमरान ने कहा और उठ खड़ा हुआ। आप कहाँ जा रहे हैं? ब्लैक ज़ीरो ने हैरान होकर पूछा। मैं लाइब्रेरी जाकर इस पूरे इलाके के बारे में तफसील जानना चाहता हूँ। मैं थोड़ी देर बाद वापस आ जाऊँगा। इमरान ने कहा और उसकी तरफ चल पड़ा था जिधर लाइब्रेरी का दरवाज़ा था। लाइब्रेरी में उसने तकरीबन 2 घंटे गुजार दिए थे। उसने दुनिया भर के एटलसों, नक्शों और फिर इंटरनेट पर मौजूद मालूमात की बिना पर इस सारे इलाके के बारे में बड़ी पेश कीमत मालूमात हासिल कर ली थी। 2 घंटे बाद जब उसे यकीन हो गया कि अब उससे ज़्यादा मालूमात वो यहाँ बैठे हासिल ना कर सकेगा, तो वो एक तवील सांस लेकर उठा और फिर लाइब्रेरी से निकलकर वापस ऑपरेशन रूम में आकर अपनी मखसूस कुर्सी पर बैठ गया था। वो कदरे थका हुआ सा नजर आ रहा था। मैं आपके लिए चाय ले आता हूँ, ब्लैक ज़ीरो ने कहा और उठकर किचन की जानिब चल पड़ा था। थोड़ी देर बाद ब्लैक ज़ीरो किचन के बाहर आए तो उसके दोनों हाथों में चाय की प्यालियाँ मौजूद थीं। उसने एक प्याली इमरान के सामने रखी और दूसरी लेकर वो अपने लिए मखसूस कुर्सी पर बैठ गया था। कुछ मालूमात मिली हैं या नहीं? ब्लैक ज़ीरो ने पूछा। बहुत कुछ मालूमात मिल गई, लेकिन इस सारे इलाके के बारे में जो कुछ मालूम हुआ है, इससे एक और बात भी सामने आई है कि यहाँ एक्शन के लिए ज़्यादा आदमी नहीं होने चाहिए। जितने कम लोग होंगे इतना ही ज़्यादा तेज़ी से एक्शन कर सकेंगे। वहाँ के आबी नस्ल बाकी समंदरों में उगने वाले आबी नस्लों से कदरे मुख्तलिफ हैं। बाकी दुनिया भर में ऐसे आबी नस्ल ऊपर से इतने ख़तरनाक नहीं होते, लेकिन समंदर के अंदर इनका फैलाव बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से इनमें से निकलना किसी के भी बस में नहीं रहता। लेकिन ये समंदर की सतह के बाहर भी इंतहाई ख़तरनाक हैं, क्योंकि नस्लों के दोनों किनारे तलवारों से भी ज़्यादा तेज़ होते हैं और जो चीज़ भी नस्लों से टकराती है या इनके अंदर से गुजरने की कोशिश करती है, ये नस्ल उन्हें शदीद ज़ख्मी कर देते हैं या वो हलाक भी हो जाते हैं। इसीलिए मखसूस अंदाज की बोट्स जिन्हें वहाँ कारो कहा जाता है को इस्तेमाल करके वहाँ मौजूद मखसूस रास्तों को इस्तेमाल करते हुए वहाँ से गुजरा जा सकता है।
لیکن یہ سب کچھ انتہائی خطرناک ہے، اس لیے کم لوگ زیادہ بہتر رہیں گے۔ عمران نے چائے کی چسکیاں لیتے کہا۔ لیکن عمران صاحب، اس جزیرے پر ہیلی کاپٹر کی مدد سے بھی تو پہنچا جا سکتا ہے، بلیک زیرو نے کہا۔ وہاں اس ساٹ ٹوم کا مکمل ہولڈ ہے اور لازماً اس نے وہاں ہر قسم کے انتظامات کر رکھے ہوں گے جن میں اینٹی ایئر کرافٹ گنیں بھی یقیناً موجود ہوں گی۔ عمران نے جواب دیتے کہا۔ تو پھر آپ مختصر ٹیم لے کر جائیں گے، بلیک زیرو نے کہا۔ میں تو سوچ رہا ہوں کہ اکیلا چلا جاؤں، عمران نے کہا۔ اگر آپ اکیلے جانے کا سوچ رہے ہیں تو پھر مجھے اکیلے جانے کا موقع دیں، آپ یہاں دانش منزل سنبھال لیں، بلیک زیرو نے کہا تو عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ میں تو ویسے ہی اکیلا ہوں، جبکہ تمہارے ساتھ تو پوری ٹیم ہے، عمران نے کہا تو بلیک زیرو بے اختیار ہنس پڑا۔ عمران نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھایا اور نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ جولیا بول رہی۔ رابطہ ہوتے ہی دوسری طرف سے جولیا کی آواز سنائی دی۔ X2، عمران نے مخصوص لہجے میں کہا۔ یس باس، جولیا کا لہجہ یخلق مودبانہ ہو گیا۔ صفدر کیپٹن شکیل اور تنویر کو اپنے فلیٹ پر کال کر لو، عمران تمہیں وہاں بریف کرے گا۔ عمران کی سربراہی میں پاکیشیا کے لیے انتہائی اہم ترین مشن پر تمہیں بھجوایا جا رہا ہے، لیکن اس بار میں نے فیصلہ کیا ہے کہ تم اور تنویر علیحدہ اپنے طور پر کام کرو گے، جبکہ عمران، صفدر اور کیپٹن شکیل اپنے طور پر علیحدہ کام کریں گے۔ اور یہ بھی بتا دوں کہ اس مشن میں تنویر تمہیں لیڈ کرے گا، عمران نے کہا، اور پھر مزید کوئی بھی بات کیے بغیر اس نے ریسیور رکھ دیا تھا۔ یہ فیصلہ آپ نے کیوں کیا؟ جولیا تو بہت برا منائے گی، بلیک زیرو نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ انتہائی تیز رفتار مشن ثابت ہوگا، کیونکہ جس طرح کا راستہ ہے، اگر عام حالات میں کام کیا جائے تو شاید 1 ماہ تک ہم جزیرے ساٹ ٹوم تک پہنچ بھی نہ سکیں، اور اگر الہباد سے معلومات حاصل کر لی گئیں تو پھر نہ صرف متاع کو تباہ کر دیا جائے گا بلکہ یہودی تنظیمیں مزید طاقتور ہو جائیں گی۔ اس لیے انتہائی تیز رفتاری سے کام کرنے کے لیے تنویر کو لیڈر بنانے کی ضرورت ہے، عمران نے جواب دیتے کہا تو بلیک زیرو نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ مسافر جمبو جیٹ فضا میں پرواز کر رہا تھا۔ وسیع و عریض جہاز مسافروں سے بھرا ہوا تھا، ایک سیٹ بھی خالی نظر نہیں آ رہی تھی۔ ایگزیکٹو کلاس میں جولیا اور تنویر دونوں اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، لیکن تنویر کے چہرے پر زبردست کھنچاؤ اور کشیدگی کے تاثرات نظر آ رہے تھے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کوئی چیز اس کی مرضی کے خلاف ہو رہی ہو اور وہ اسے روکنے کی خواہش کے باوجود ایسا نہ کر پا رہا ہو، جبکہ جولیا کے ہونٹ بھنچے ہوئے تھے لیکن چہرے پر کشیدگی نظر آ رہی تھی، اور وہ جس انداز میں ہونٹ چبا رہی تھی، دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو مروڑ توڑ رہی تھی، اسے محسوس ہوتا تھا کہ وہ بھی ذہنی طور پر شدید کھنچاؤ کا شکار ہے۔ میرا خیال ہے کہ پورٹو ایئرپورٹ پر ہمیں علیحدہ ہو جانا چاہیے، یخلق جولیا نے غراتے ہوئے لہجے میں کہا، لیکن اس کی آواز اس قدر کم تھی کہ اس کی سیٹوں سے ملحقہ سیٹوں پر موجود لوگ بھی اسے سن نہ سکے تھے۔ اوپن جگہ پر باتیں نہیں ہو سکتی، ہوٹل جا کر دیکھ لیں گے، تنویر نے حیرت انگیز طور پر بڑے نرم لہجے میں کہا، اور جولیا نے بھی سیز فائر کے طور پر اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ دونوں اس وقت عثمان کے مشہور شہر اور بندرگاہ پورٹو جا رہے تھے، اور اب ان کا سفر تقریباً ختم ہی ہونے والا تھا۔ جہاز زیادہ سے زیادہ نصف گھنٹے بعد پورٹو ایئرپورٹ پر لینڈ کر جانے والا تھا۔ ان کا خیال درست ثابت ہوا اور جہاز پورٹو ایئرپورٹ پر لینڈ کر گیا تھا، اور اسے تقریباً 1 گھنٹے بعد پورٹو کے سب سے شاندار اور معیاری ہوٹل کمپوزٹ کے ایک کمرے میں تنویر اس طرح ٹہل رہا تھا جیسے وہ کسی نتیجے پر پہنچنا چاہتا ہو، جبکہ جولیا ساتھ والے علیحدہ کمرے میں تھی، کیونکہ پاک ایشیا سے فرانس سے یہاں پورٹو کے اس ہوٹل میں 2 کمرے بک کروا لیے گئے تھے۔ جولیا اپنی اصل شکل میں تھی، جبکہ تنویر نے یورپی میک اپ کا رکھا تھا، اور یہ میک اپ مستقل نوعیت کا نظر آ رہا تھا، کیونکہ یہاں پورٹو میں ایشیائی سیاحوں کی خاصی تعداد آتی جاتی رہتی تھی، لیکن تنویر نہیں چاہتا تھا کہ کوئی خصوصی طور پر اس کی طرف متوجہ ہو، اس لیے اس نے مستقل نوعیت کا میک اپ کر لیا تھا جو عام میک اپ واشر سے بھی واش نہیں ہو سکتا تھا۔ اس میک اپ میں اس کا نام اوبرائے تھا۔ کمرے کی چابیاں ملتے ہی جولیا نے اپنے کمرے کی چابی لی اور تنویر سے کچھ کہے بغیر اپنے کمرے کی جانب بڑھتی چلی گئی۔ تنویر اپنے کمرے کی چابی لے کر اس کے پیچھے آیا، لیکن جب وہ اپنے کمرے تک پہنچا تو جولیا اپنے کمرے میں جا چکی تھی۔ اس نے دروازہ بند کر لیا۔ تنویر اس وقت سے اپنے کمرے میں بڑی بے چینی بلکہ غصے کی حالت میں مسلسل ٹہل رہا تھا۔ نہ جانے کس وقت اچانک فون کی گھنٹی بج اٹھی تو تنویر ایک جھٹکے سے رکا اور پھر اس نے مڑ کر ہاتھ بڑھا دیا تھا، میز پر موجود فون کا ریسیور اٹھا لی۔ یس، تنویر نے غراتے لہجے میں کہا، میرے کمرے میں آ جاؤ تاکہ آئندہ کا لائے عمل طے کیا جا سکے، دوسری طرف سے جولیا نے نرم لہجے میں کہا۔ میں کتنی بار بتاؤں مس جولیا کہ میں لیڈر ہوں، اس لیے لائے عمل میں نے طے کرنا ہے، تم نے نہیں، لیکن تم میری بات سنتی نہیں ہو، اور یہ بھی سن لو کہ چیف نے مجھے لیڈر بنایا ہے، اس لیے تمہیں اگر کوئی اعتراض ہے تو چیف سے بات کرو، ورنہ میرے احکامات کی تعمیل کرو، تنویر نے تیز لہجے میں کہا۔ میں نے چیف سے بات کی ہے، اس نے یہی کہا ہے کہ لیڈر تم ہو، اس لیے لائے عمل تم ہی طے کرو گے، لیکن چیف نے یہ بھی کہا ہے کہ میں مشورہ دے سکتی ہوں، ماننا نہ ماننا تمہاری مرضی، اسی لیے تو کہہ رہی ہوں کہ میرے کمرے میں آ جاؤ تاکہ مل کر
लाए अमल तय कर सकें। जूलिया ने इसी तरह नरम लहजे में बात करते कहा, तो फिर तुम्हें मेरे कमरे में आना चाहिए और पहले ये सुन लो कि मैं अपने लाए अमल में किसी मशवरे को पसंद नहीं करता। तनवीर ने इस तरह तेज लहजे में कहा। ठीक है, मैं आ रही हूँ। अब चीफ को कौन समझाए कि तुम अभी बच्चे हो, इसीलिए बच्चों की तरह अनापरस्ती और जिद का शिकार हो। तुम जैसे बच्चे को लीडर बनने का हक ही नहीं। बहरहाल मैं आ रही हूँ, दूसरी तरफ से जूलिया ने कहा और इसके साथ ही राब्ता खत्म हो गया। जूलिया की बात सुनकर तनवीर का चेहरा एक बार फिर आग के शोले की तरह भड़क उठा था, लेकिन इसी लम्हे फोन की घंटी एक बार फिर बज उठी थी, तो तनवीर ने एक झटके से रिसीवर उठा लिया। अब क्या है? तनवीर ने इंतहाई झटकेदार लहजे में कहा। उसने ये समझकर रिसीवर उठाया कि जूलिया की कॉल। चीफ बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से चीफ की औलाती आवाज़ सुनाई दी तो तनवीर बेख्तियार उछल पड़ा। यस यस चीफ, यस सर, तनवीर ने बुरी तरह बौखलाए हुए लहजे में कहा था। जूलिया ने मुझे फ़ोन करके बताया कि तुम सरबराह बनते ही अक्सर बदल गए हो। मैंने उसे कह दिया कि तनवीर बहरहाल लीडर है, इसीलिए इसके साथ तावन करना उसका फ़र्ज़ है और इसने मुझसे वादा किया है कि मैंने तुम्हें इसीलिए फ़ोन किया। तुम्हें सरबराह बनाने का ये मतलब नहीं कि जूलिया तुम्हारी मातहत बन गई और इसकी तमाम सलाहियतें तुम्हें मुंतकिल हो चुकी हैं। जूलिया ना सिर्फ इंतहाई बासलाहियत और तजर्बाकार एजेंट है, बल्कि वो डिप्टी चीफ भी है और डिप्टी चीफ की हैसियत से वो तुम्हें हर हुक्म दे सकती है, लेकिन इसके बावजूद वो तुम्हारा लिहाज कर रही है। तुम्हें इसलिए सरबराह बनाया गया है कि मैं मिशन में तुम्हारी कामयाबी चाहता हूँ। नाकामी का लफ्ज़ मेरी लुग़त में नहीं और ना नाकाम अफराद को ज़िंदा रहने का कोई हक है। इसीलिए मिलजुल कर काम करो, वरना मुझे तुम्हारे खिलाफ कोई बहुत बुरा एक्शन लेना पड़ेगा। कोशिश करो कि जूलिया को शिकायत का मौका ना मिले। चीफ ने मुसलसल बोलते हुए तनवीर को बाकायदा संजिश करते कहा तो तनवीर ने बेख्तियार एक तवील सांस लिया और फिर रिसीवर रखकर उसने सांस को इस तरह बाहर निकाला जैसे सीटी बजा रहा। चीफ बहुत गुस्से में, इबरतनाक सजा भी दे सकता है, तनवीर ने बड़बड़ाते कहा और फिर वो मुड़कर बैरूनी दरवाजे की जाने बढ़ गया था ताकि जूलिया के कमरे में खुद जाए, लेकिन जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला और बाहर निकल रहा कि जूलिया अपने कमरे से निकलकर उस तक पहुंच गई थी। कहाँ जा रहे हो तुम? जूलिया ने हैरान होकर कहा था। तुम्हारे कमरे में आ रहा था, तुमसे मशवरा करके लाएअमल तय करने के लिए, तनवीर ने नरम लहजे में कहा तो जूलिया इस तरह चौंक कर उसे देखने लगी जैसे उसे यकीन ना आ रहा कि ये वही तनवीर है जो उसकी एक एक बात पर आग बबूला हो रहा था। ठीक है, बाहर बात करने की बजाय अंदर बैठकर बात की जाए, जूलिया ने कहा और फिर वो दोनों ही तनवीर के कमरे की जानिब बढ़ गए थे। तुम्हारा रवैया और लहजा कैसे और क्यों बदल गया? जूलिया ने कुर्सी पर बैठते कहा। इसकी वजह से जिसकी वजह से तुम्हारा रवैया और लहजा बदला है, तनवीर ने जवाब दिया तो जूलिया बेख्तियार हंस पड़ी। ओह, तो चीफ ने झाड़ पिलाई है, ऐसा होना भी चाहिए था। बहरहाल बताओ क्या करना है? जूलिया ने मुस्कुराते कहा। तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैंने ड्रामे का स्क्रिप्ट लिख रखा है कि पढ़कर सुना दूँ? हमने साटोम पहुँचना है और वहाँ से अलाबास को निकालना है, इसीलिए हमें कोई ऐसा लाए अमल तय करना है जिससे ये काम हो सके, क्योंकि चीफ ने एक बार फिर धमकी दी है कि नाकामी की सूरत में इबरतनाक सज़ा दी जा सकती है। तनवीर ने कहा तो जूलिया एक बार फिर हंस पड़ी। तुम फिर गुस्सा खा रहे हो? तुमने कहा था कि लाए अमल तय करोगे और मैं सिर्फ इस पर अमल करने की पाबंद होंगी, तो मुझे ये शर्त मंजूर है। क्या है लाए अमल? बोलो, मैं इस पर हर तरह से अमल करूंगी। जूलिया ने मुस्कुराते कहा। ठीक है, तुम अपने कमरे में आराम करो, मैं जाकर हालात का जायजा लेता हूँ। मुझे कोई ना कोई रास्ता बहरहाल मिल ही जाएगा। तनवीर ने कहा। मैं तुम्हारे साथ रहूंगी क्योंकि चीफ का यही हुक्म है। शायद चीफ को खतरा है कि तुम मुझे यहीं छोड़कर खुद अकेले ही साटोम पहुंच जाओगी। जूलिया ने कहा था। ठीक है, आओ, तनवीर ने उठते कहा तो जूलिया भी उठ खड़ी हुई। लेकिन जाओगे कहाँ? जूलिया ने कहा था। बंदरगाह पर, ताकि वहां से कोई रास्ता निकाला जा सके, तनवीर ने कहा तो जूलिया ने इस बात में सर हिला दिया था। बाकी अगली किस्त में जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें ताकि नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। अल्लाह हाफ़िज़।